کہیں غلط جگہ سے پارا ڈالا ہے جو اصل دانت نہیں, اصل چیز نہیں. آپ نے اصل پارا کہیں ٹھیک ٹھاک جگہ سے ڈالی ہے تاکہ آپ کو نیکی سے سیٹسفیکشن اور برائی سے ڈپریشن محسوس ہو جائے. کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کرائیٹیرین دے دیا, ایسا میٹر دے دیا, اذا سرت حسنتک وساءتک سیئتک فانت مؤمن. تو یہاں بھی اللہ کریم نے فرمایا کہ اللہ کریم نے ایمان کو آپ کے دل میں سجائے رکھا ہے, تو ایمان والی بات سے آپ کے دل کو خوشی ہوگی. ایمان والے پاس آپ کے دل کو خوشی. وَقَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ, تین چیزیں اللہ کریم نے آپ کے لیے ناپسند بنائی. ایک کفر کرنا, دوسرا فسق کرنا, تیسرا عصیان اور نافرمانی کرنا. فسق کا تعلق ہوتا ہے مخلوق کے حقوق سے, اور عصیان کا تعلق ہوتا ہے اللہ کے حقوق سے کہ آپ مخلوق کے حق کو وائلیٹ کرتے ہیں, نہ اللہ کے حق کو وائلیٹ کرتے ہیں نہ کفر کرتے ہیں. یہ تینوں کام آپ کو ناپسند معلوم ہوتے ہیں, اٹ مینس کہ اللہ نے آپ کو ایمان کی دولت سے نوازا ہے. لیکن اگر آپ کو کفر کرنے پر بھی کوئی ڈپریشن نہیں ہوتا, مخلوق کے ساتھ زیادتی کی اسی سے بھی کچھ نہیں ہوتا, اللہ کے حق کو وائلیٹ کیا اسی سے بھی کچھ نہیں ہوتا, تو پھر اپنی ایمان کی خیر بنائے. پھر اپنی ایمان خیر بنائے کہ لگ پتہ نہیں میں کہاں پہنچا گیا, میں جب تو وہ مسئلہ ہو گیا. اور حالانکہ ممبران زمانے میں تو پری پارٹیشن دور میں تو ہندو مسلمان سب اکٹھے رہتے تھے, تو زور کی آزان ہو گئی, کچھ لوگ اکٹھے بیٹھے تھے ہندو مسلم سب. آزان کے بعد کچھ مسلمان اٹھ گئے نماز پڑھنے چلے گئے, ہندو نے تو جانا نہیں, ہندو بیٹھے رہے. کچھ مسلمان ایسے تھے جو بھی وہاں بیٹھے رہے, تو ایک ہندو نے ان کو بڑا ذلیل کر دیا. انہوں نے کہا کہ ارے بھائی آزان ہو گئی, جو مسلمان تھے وہ نماز کے لیے چلے گئے, ہم ہندو ہیں ہم نے تو جانا نہیں, آپ ذرا اپنی کیٹیگری ہمیں بتا دیں کہ آپ کون صاحب ہو گئے, کیونکہ ہم میں سے تو آپ ہی ہیں, آپ ہندو تو نہیں, ان کے ساتھ بھی نہیں کہ وہ تو نماز کے لیے چلے گئے, آپ یہاں بیٹھے رہے. صحیح. وہ ہمارے اب وہ بابا ابھی مر گیا, اس نے کہا کہ جس دن سے اس ہندو نے مجھے بات کی اس کے بعد میری نماز کبھی نہیں چھوٹی. اس نے کہا کہ اس کے بعد میری نماز کبھی نہیں چھوٹی, کیونکہ اس نے ہمیں بڑے پیارے انداز سے خوب ذلیل کر دیا کہ بھائی جو مسلمان تو وہ نماز کے لیے, ہم تو ہندو ہم جاتے نہیں, آپ لوگ کیوں کیوں ہوتے ہیں؟ آپ ذرا اپنی کیٹیگری اور اپنا کائنڈ فائنڈ آؤٹ کریں کہ آپ کیا ہیں, ان میں سے ہم میں سے نہ ان میں سے نہ ہم میں سے ہیں, کون ہیں؟ صحیح. وہی ہے مذکر کے لیے ہی ہے, اللہ نے کہہ دیا کہ مذکر کے لیے ہی ہے اور مؤنث کے لیے شی ہے, اور جو نہیو میں ہو نشیو میں ہو مخنص اس کو کہتے ہیں, تو اسے کہتے ہیں دینی مخنص. اسے کہتے ہیں تیسری جنس دین والا. تو دین والا تیسرا, جس طرح وہ دنیا والی تیسرا جنس, کریشن والی تیسرا جنس, یہ کہتے ہی جڑا وہ نہیں یہاں پہ اور نہ وہاں پہ, یہ دینی مخنص بھی کسی کام کا نہیں. تو یہ نہ ان کے تھا, اور تبھی تو منافق سے اللہ کریم بہت نفرت کرتا رہتا ہے. ولكن الله حبب اليكم الايمان, عليك الله كريم نے محبوب بنا دیا ہے آپ لوگوں کو ایمان, وزینہ فی قلوبکم, اور اللہ کریم نے خوبصورت بنا دیا ہے ایمان کو آپ کے دلوں میں, وکرہ الیکم الکفر, اور اللہ کریم نے کر رہا ناپسند بنا دیا ہے, ڈس لائک بنا دیا ہے آپ لوگوں کے لیے الکفر کفر, والفسوق اور فسق, والعصيان اور گناہ, اولئک هم الراشدون, ایسے لوگ جن کو ایمان محبوب اور کفر ناپسند ہے, جن کے دل ایمان سے مطمئن اور کفر یا کفر والے کاموں سے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں, اللہ کریم فرماتے اولئک هم الراشدون, یہ پکے عقل مند لوگ ہیں. رشد کا معنی اصل میں ہوتا ہے وہ ہدایت جو عقل کے پس منظر میں مل جاتا ہے. یہ لکھے ہیں, ایک تو ہوتی ہدایت, ایک ہوتی ہے رشد. تو رشد وہ ہدایت ہے جس پہ آدمی مطمئن ہو جائے, اس پہ آدمی سیٹسفائیڈ ہو, یہ جو کام کر رہا ہے اسی سے سیٹسفائیڈ ہے, اس کو کہتے ہیں رشد. تو اللہ کریم فرماتے ہیں اصل راشدون یہی لوگ ہیں, اولئک هم الراشدون. فضلا من اللہ ونعمہ, فضلا من اللہ, یہ مہربانی ہے اللہ تعالیٰ کی, و نعمہ اور نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی, واللہ علیم, اللہ کریم جاننے والا ہے کسی بھی کام کو.
حکیم اور اس کی حکمت کو بھی جاننے والا ہے. وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا, اگر دو گروہ مسلمانوں کے اقتتلوا ایک دوسرے کے ساتھ تڑپڑے, فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, تو آپ اصلاح کیجئے ان دو گروہوں کے درمیان. فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, تو اصلاح کیجئے ان دو گروہوں کے درمیان. تو آپ ایک مسئلہ لکھیں, یہاں مسئلہ ہے اختلاف. امام مسلم نے حدیث نقل کی ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, سباق المسلم فسوق و قتاله کفر, مسلمان کو گالی دینا, اس کو ابیوز کرنا, یہ فسق ہے, یہ فسق ہے. اور فسق ہمارے ذہن میں نہیں آتا, آج کے دور میں فسق جو وانٹیڈ, جو وانٹیڈ آدمی ہوتا ہے گورنمنٹ کے لیے, اس کو کہتے ہیں حکومتی فسق. کیا کہتے ہیں اس کو؟ حکومتی فسق. کہ بھائی افغانستان میں پڑا ہوا ہے کہ کہاں ہے, ہی از وانٹیڈ. دی پرسن ہو از وانٹیڈ, واٹ ول ہیپن ٹو, انڈرسٹینڈ؟ تو جب فسق اللہ کہہ دیتا ہے تو ہی از وانٹیڈ, صحیح, ہی وانٹیڈ پرسن ہے. تو حضور پاک نے فرمایا کہ سباب المسلم فسوق, مسلمان کو گالی دینا, اس کو ابیوز کرنا, اس کو بے عزت کرنا, یہ فسق ہے. وقتالو کفر, اور مسلمان کے ساتھ فائٹ کرنا, یہ تو کفر کا عمل ہے. مسلمان کے ساتھ لڑے, یہ تو کفر ہے. حجت الوداع کے تقریر میں لاسٹ سرمنا ہولی پرافٹ محمد پیس بی اپان ہم اینڈ صلی اللہ علیہ وسلم, حجت الوداع کا خطبہ, اسی میں حضور پاک نے فرمایا, لا تصیر من بعد کفارا, خبردار میرے بعد کافر نہ بنیے, میرے بعد کافر نہ بنیے. اور حضور نے فوراً کہہ دیے, اگر بعد تم رقابت راسے, کافر بننے کا معنی یہ کہ مسلمان کا گلا کاٹے. یضرب بعضکم رقاب بعض, میرے بعد کافر نہ بنیے کہ ایک دوسرے کے گردن کاٹتے رہے. تو یہ ہوتا ہے ایمان کے اندر کفر کا حال. آدمی ہے مسلمان لیکن کام جو کرتا ہے مسلمان والا کام نہیں, کام جو کرتا ہے وہ مسلمان والا کام نہیں. امام مسلم نے تیسری حدیث نقل کی ہے, رسول پاک فرماتے ہیں, من صلی علینا سیف فلیس منا, جس بھی مسلمان نے کسی مسلمان کے خلاف اسلحہ نکالا, ابھی تک چلایا نہیں, صرف نکالنے کی بات, مسلمان نے مسلمان کے خلاف اسلحہ نکالا, حضور پاک نے فرمایا میرے سے وہ ڈسکنیکٹ ہو گیا, میرے ساتھ اس کا تعلق باقی نہیں رہا. یہ مسلمان ہے, مسلمان کے خلاف اسلحہ اٹھاتا ہے. تو قرآن کریم نے دوسری جگہ فرمایا, وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا, جو بھی مسلمان کو قتل کرے گا قصداً, اس کا بدلہ ہوگا جہنم, فارغ اور وہاں پڑا رہے گا. خالدًا فِيهَا, فارغ اور وہاں پڑا رہے گا. وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا, اللہ کریم کی لعنت اس پہ برستی رہے گی اور اللہ اس کو بہت بڑا عذاب دے دے گا. تو ان سارے چیزوں کو ملا کر ایک ہی نتیجہ ہاتھ آتا ہے کہ مسلمان کا قتل ناقابل معافی جرم, مسلمان کا قتل یہ نتیجہ ہے کہ ناقابل معافی جرم, اور کوئی اس کو جائز سمجھے مسلمان کے قتل کو تو پھر یہ کفر بن جاتا ہے. مسلمان کے قتل کو جائز سمجھنا یہ کفر بن جاتا ہے, کیونکہ جو چیز جرم ہوتا ہے شریعت میں اس کو جائز سمجھنا کفر ہو جاتا ہے. لیکن فائٹ جو دو گروہ ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں مسلمانوں کی, لیکن وہ کہتے ہیں کہ بھائی حالات کا تقاضا ایسا ہوا, ان اوائڈبل سرکمسٹانسز, کیا کہتے ہیں, ان اوائڈبل سرکمسٹانسز, اسی میں ایسا ہو گیا, یہ کام ہم اچھا نہیں سمجھتے لیکن بس ہو ہی گیا, تو یہ کفر نہیں, بنا ضرور یہ کفر نہیں. اس لیے تو لڑنے والوں کو اللہ کریم نے ڈائٹ تبدیل نہیں کیا. نیچے دیکھیں, وہ ان طائفتان, اس کے بعد من المؤمنین, اگر مومنوں کے لوگ آپس میں لڑتے رہے تو پتہ لگ گیا کہ اللہ کریم نے ان سے ڈائٹ پہ ڈرا نہیں کیا, ان کو مومن کہا. اگر انہوں نے ایمان کو خیر بات کہہ دیا ہے, گڈ بائی, دیٹ از سم تھنگ ایلس, دیٹ از انادر کیس. ناؤ اللہ سبحانہ و تعالی اس ٹاکنگ اباؤٹ دوز ٹو گروپس who are fighting each other, believing in Allah subhanahu wa ta'ala and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam at the same time.
time they are believing that we are not doing good. But these are unavoidable circumstances. کہ حالات اور واقعات ایسے ہیں کہ بس پھنس ہی گئے کبھی دوبارہ آدمی پھنس جاتا ہے لیٹر آن وہ فائنڈ آؤٹ کر دیتا ہے دیٹ واز ناٹ گڈ دیٹ واز ناٹ فیئر لیکن وہ پھنس ہی جاتا ہے تو دو گروہ پھنس چکے ہیں لوٹ رہے تو اب باقی مسلمانوں کا کام وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا اگر دو گروہ مومنوں کے اقتتلوا باہم دیگر فائٹ شروع کریں فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا تو آپ اصلاح کریں ان دونوں کے درمیان فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي اگر بغاوت اور زیادتی کرے ان میں ایک گروہ دوسرے پر فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي تو آپ فائٹ کریں ظلم کرنے والے گروہ کے ساتھ حَتَّى رجوع کرے اللہ کے حکم کے جانب فائن فاعت اگر اس فرقے نے بھی اگر اس طائفے اور گروہ نے بھی اللہ کے حکم یعنی اصلاح کے جانب ٹینڈنسی کا اظہار کیا فاصلے ہو پہ جاؤں گا بالقتلے تو آپ اصلاح کے جرم کے درمیان عدل کے تقاضے پر انصاف کریں ان اللہ یحب المفسدین تاکہ اللہ تعالی محبت کرتا ہے انصاف کرنے والوں کے ساتھ تو مسئلہ یہ انتہائی پیچیدہ مسئلہ ہے سورہ نحل نہ کیا جائے اسے کہتے عدل بل احسان اور حکم کرتا ہے احسان کرنے کا تو احسان کی ڈیفینیشن کہ آدمی اپنے حق سے کسی اور کو کچھ دے دے وَإِتَاءِ ذِي الْقُرْبَى اور اللہ حکم دے دیتا ہے قرابت داروں رشتہ داروں کو دینے کا کیا کچھ دینے کا جو ان کی ضرورت ہے یا اللہ کریم نے کوئی چیز منشن نہیں کیا کہ آپ ان کو دس ڈالر دے دیں ابو دس ڈالر ایک جوڑا کپڑے دیں یہ لکڑی نے گھوما وہ ایٹا کے سر پر جو ان کی ضرورت ہے اور آپ کر سکتے ہیں تو آپ کروا لیں باقی رشتہ داری کس کا اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے تو کیا وہاں ان کے لیے قبر میں جواب دیں گے پھر قبر میں کوئی کسی کے لیے جواب دے سکتا ہے قیامت میں کوئی کسی کے کام آ سکتا ہے تو یہاں بھی کچھ نہیں کر پاتے وہ ایک خاتون رو رہی تھی کسی نے کہہ دیا کیوں رو رہی اس نے کہا میرا بیٹا مر گیا ہے اس نے کہا آپ کا بیٹا کیسے تھا تو اس نے کہا کہ وہ نہ کسی کی اچھائی کا تھا نہ کسی کی برائی کا اس نے کہا کہ اسے مرنا چاہیے تھا صحیح پھر اس پہ آپ کیوں ہو رہے تھے اسے تو زندہ رہنا نہیں چاہیے تھا آدمی کی تو کچھ مثبت یا منفی پہلو ہونا چاہیے مثبت نہیں تو منفی پہلو ہونا چاہیے کچھ ہمارے شیر مرحوم فرمایا کرتے تھے ابو جہل بھی کچھ کیا تو کیا بھی تھے جو کچھ کیا تھا اسی پہ ڈٹے رہے موت تک ڈٹے رہے صحیح لیکن اس نے کہا بلایا بھی ہوئی جیسا ذلیل آدمی یہ اللہ کے نظر میں انسان بھی نہیں ہوتا کیونکہ اس کا کوئی موقف نہیں ہوتا اس کا کوئی موقف نہیں ہوتا یعنی کوئی ایک سائڈ پر موقف بتانا چاہیے یہ میرا موقف ہے یا یہ میرا بات یہ علیحدہ بات ہے کہ آپ کا موقف غلط ہے لیکن آپ جب بات کر جاتے ہیں تو اسی پہ ڈر جاتے ہیں اور یہ کیس کے ساتھ ملے تو یہ موقف ہے اور اس کے ساتھ ملے تو یہ موقف ہے اور اگر دونوں نہ ہو تو کوئی بھی آپ کا موقف نہیں لیکن ناٹ اے ہیومن بینگ یہ انسان ہی نہیں ہوتا تو شیخ بھرو نے فرمایا کہ ایمان ہونا چاہیے ابو بکر اور عمر جیسا اور یا کفر پر ہونا چاہیے ابو جہل اور ابو لہب جیسا اس نے کہا ابن ابی اور اس کے ڈگری کے لوگ اللہ کو بالکل پسند نہیں پسند نہیں ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء اللہ کریم منع کر دیتا ہے عن الفحشاء عقلی گندگیوں سے والمنکر اور شرعی گندگی سے والبغی اور بغاوت کرنے سے والبغی اور بغاوت کرنے سے اب بغی کا معنی یہ لکھے کہ بغی کا لفظی معنی اطاعت واجب ہے اسی کو نہ ماننا اسے کہتے ہیں بغی جس کی اطاعت اور اوبیڈینس واجب ہے اس کو نہ ماننا اس کو کہتے ہیں کیا بغاوت اور بغاوت
جہاں اللہ کی اطاعت واجب ہے آپ نہیں مانتے باغی ہیں, رسول کی اطاعت واجب ہے آپ نہیں مانتے باغی ہیں, والدین کی جہاں اطاعت واجب ہے آپ نہیں مانتے باغی ہیں, حکومت کی جہاں اطاعت واجب ہے آپ نہیں مانتے باغی ہیں, بزرگوں کی جہاں اطاعت واجب ہے آپ نہیں مانتے باغی ہیں. یہ کیٹیگری سے لیکن اب بغاوت کا عمومی اطلاق یہ ہوتا ہے حکومت سے نافرمان ہونا, ریبیلیس جسے کہتے ہیں یا ریبیل ہو. بغاوت کے احکام شریعت میں کیا ہے, اگر لڑنے والے تو گروپ سو آپس میں, حکومت اس میں انوال نہ ہو, کہتے خدا سٹیٹ میں دو گروپ آپ ایک دوسرے کے ساتھ متحدہ اور مہاجر ایک گروپ نے کیا اور دوسرے کولن مومنٹ اور ایک کو دیتے ہیں متحدہ کولن مومنٹ, تو اب حکومت اس میں انوال نہیں, وہ ان کا آپس میں فار ایگزامپل جھگڑا ہے. میں نہیں کہتا, کیسے مثال دے رہا ہوں, ممکن ہے حکومت انوال ہو, میں اس پارٹی کو نہیں بننا چاہتا, میں ویسے مثال دینا چاہتا ہوں صحیح, کیونکہ وہ ایک کہتے ہیں ایجنسی ہمارے خلاف ہے, دوسرے کہتے ہیں ہماری ایجنسی کے خلاف ہے صحیح, تو میں فائنڈ آؤٹ کیا ہوگا, ہمیں کیا پتا ہے, میں ویسے مثال دے رہا ہوں. تو اگر حکومت انوال نہ ہو تو کچھ مسلمانوں کی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں, تو بنیادی کام مسلمانوں کا اصلاح کرنا, فاصلحوا بینہم, قرآن کا حکم ہے فاصلحوا بینہم, اصلاح کرنا, بھائی کیا ہے, لیٹس فائنڈ آؤٹ, لیٹس سیٹ ٹوگیدر. اگر اسی میں ایک گروہ ایسا ہو جو کسی صورت اصلاح کے لیے تیار نہ ہو تو پھر ان کو مارو, یہ لکھیں اور مارنا اس لیے نہیں کہ ان کو مروایا جائے, نہیں انہیں مجبور کیا جائے کہ بھائی آپ بیٹھ جائیں بات کریں. اگر دو مسلمان ریاستیں آپس میں لڑ پڑے اور لڑائی دنیا کے لیے ہو دین کے لیے نہیں, تو لڑائی میں کوئی حصہ نہیں لینا, البتہ دونوں کو ترغیب دے کر جم سے منع کیا جائے. ٹو فائنڈ آؤٹ دا سولوشن, حضور علیہ السلام نے ایسے میں کہہ دیا ہے کہ القائم فی خیر من الماشی والقاعد من القائم, کہ ایسے فتنے میں جہاں دو مسلمان حکومتیں ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہی ہیں, حضور نے فرمایا جو اس فتنے میں چل پڑتا ہے اسی سے وہ آدمی بہتر ہے جو کڑا ہوا ہے, ایک قدم کی جانب نہیں جاتا, اور اس کڑے ہونے والے آدمی سے وہ بہتر ہے جو بیٹھا ہوا ہے, اور بیٹھے ہوئے سے لیٹا ہوا بہتر ہے, کیونکہ وہ کسی صورت اس میں انوال نہیں ہونا چاہتا ہے. مسلمانوں کی جنگ میں کون سی خیر ہوگی آپس میں, یہاں بھی مسلمان مرے گا وہاں بھی مسلمان مرے گا. نمبر تین, کرکٹ میں ایک فریق حق پر ہو اور دوسرا فریق زیادتی کر رہا ہو تو یا زیادتی کرنے والے کو کہا جائے کہ آپ ظلم کر رہے ہیں, ہم تو یہ بھی نہیں کہتے, ہم نے اس کو مسئلہ کا نام دے دیا, جو مسئلہ نہیں منع کر یا ذوق ایمانی ایمان کی کمزوری, ہم نہیں کہہ پاتے, مسئلہ تو اس میں دین کی نہیں ہوتی, کچھ آدمی کی جیب کی مسئلہ تو ہوتی ہے, کسی اور چیز کی مسئلہ ہوتی ہے. نہیں ہوتا ہے اصلاح پر تو اس کا مقابلہ کیا جائے. نمبر چار, یہ تو لوگ یا حکومت انوال نہیں, یعنی دو حکومتیں انوال ہیں لیکن حکومت کے خلاف کوئی رعایا نے بغاوت نہیں کی. اب دوسری صورت ہے کہ کسی مسلمان حکومت کے خلاف رعیت نے بغاوت کی, قوم نے بغاوت کی, اس کے بھی کئی سارے اقسام ہیں. اٹھنے والے لوگ صرف فساد کے ارادہ سے اٹھ گئے ہیں کہ ڈسٹربنس پیدا کی جائے, یہ کیا ہے ڈسٹربنس پیدا کیا جائے, وہاں پہ یہ نہیں سوچتا کہ حکومت عادل ہے یا ظالم ہے, وہ دوسری بات ہے, لیکن یہ لوگ تو ظالم ہیں, ایک اسٹیبلش حکومت کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, مسلمانوں کو شیرازہ بکھیر رہے ہیں, جو بھی ہے حکومت ایک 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 ہے ایک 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 ایک
ریگولیشن ہے, ایک انتظام ہے جو چل رہا ہے, یہ ڈسٹرب کروا رہے ہیں. ایسے گروہ سے جنگ کرنا بالاتفاق واجب ہے, حکومت کا ساتھ دینا واجب ہے, تاکہ اس گروہ کو کچلا جائے. وہ تو فساد پیدا کرنا چاہتے ہیں, اندھیر نگری جسے کہتے ہیں. نمبر دو, اگر خروج کرنے والے فاسد ہوں ان کے مقابلے میں نسبتاً اچھی ہو, بغاوت کرنے والے فاسق ہوں اور جو حکومت ہے ان کے مقابلے میں تو اچھی ہے, تو اس حکومت کا ساتھ دینا بھی لازم ہے شرعاً, تاکہ نظام ڈسٹرب نہ ہو. نمبر تین, جنہوں نے بغاوت کی ہے وہ شریعت کا سہارا لے رہے ہیں, ان کا عقیدہ غلط ہے, غلط تعبیر کر رہے ہیں شریعت کی. جس طرح کہ عثمان کے خلاف بغاوت کی تھی غلط تعبیر کی, حضرت علی کے خلاف بغاوت کی تھی غلط تعبیر کی, کہ حکومت صرف اللہ کی ہوگی. بھائی اللہ کو بندے نہیں چلاتا, اللہ کی کوئی نمائندگی ہوگی. وہ قرآن کریم کی آیت اور پڑھتے رہے, ان حکم الا اللہ, نہیں حکومت مگر صرف اللہ کی. انہوں نے کہا کسی کا حکومت نہیں مانتی, علی کی بھی نہیں مانتی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کلمہ تو حق ہے, بری ربیع الباب ہے, کلمہ تو حق ہے اس لیے کہ قرآن کا جملہ ہے, لیکن جو مانا یہ پہنا رہے ہیں وہ غلط ہے, جو تعبیر یہ کر رہے ہیں وہ غلط ہے. تو ایسے میں حکومت کو 100% حق پہنچے کہ ان کو پوچھ لیں. اگر حکومت جابر اور ظالم ہو, اس کے عمراء اور وزراء فاسق ہوں, جو ان کے مقابلے پہ اتر آئے ہیں وہ شریعت کو فالو کرنے والے لوگ ہیں, اس ارادے سے نکل آئے ہیں کہ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام قائم, اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام قائم, وہاں پہ دو رائے ہیں فقہا کی. ایک رائے یہ ہے کہ اگر اس حرکت سے اور تحریک سے صرف نظام ہی ڈسٹرب ہو رہا ہے, تبدیلی نہیں آتی, لیکن صرف کیا ہو رہا ہے, حکومتی نظام ہی ڈسٹرب ہو رہا ہے, تو پھر ایسے میں حکومت کا ساتھ دینا لازم ہے. یہ جمہور کی رائے ہے. امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی رائے دوسری ہے, فرماتے کہ نہیں آپ ساتھ نہ دے ہو, یہ ساتھ نہ دے ہو, وہ ساتھ نہ دے تو اللہ والا نظام تو قیامت تک قائم نہیں ہوگا, کیونکہ جو لوگ ابتدار نکل آتے ہیں وہ تو تھوڑے ہی ہوتے ہیں, یہ تو بڑے دم بن جاتے ہیں جب آپ ساتھ ہوں, آپ ساتھ ہوں, آپ ساتھ ہوں, آپ ساتھ ہوں. اگر آپ نے یہ اپلائی کر دیا کہ ساتھ نہیں دینا حکومت کا ساتھ دینا ہے, تو ایک مینس کہ آپ نہیں چاہتے کہ اللہ کی زمین پر, وہ کہتے ہیں یہ ریزنبل نہیں ہے, یہ معقول وجہ نہیں جو آپ کہتے ہیں جمہور کو. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ نہیں اس گروہ کا ساتھ دینا ہے, اور یہ وجہ تھی کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے جب بنی امیہ کے خلاف آل بیت کے امام زید ابن علی زین العابدین نکل آئے, زید ابن علی زین العابدین, زین العابدین اور امام حسین کے بیٹے تھے, اس کے بیٹے تھے علی اور علی کے بیٹے تھے زید, زید ابن علی زین العابدین, شیعہ کا ایک گروہ ہے زیدیہ جسے کہتے ہیں, اس کو اپنا امام سمجھتے ہیں. تو زید ابن علی زین العابدین جب بنی امیہ کے خلاف نکل آئے تو اس کی ساری مالی ضروریات امام ابو حنیفہ پورا کرتے تھے. یہ لکھے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے سرمایہ دار آدمی تھے, زید ابن علی کے سارے لشکر کو وصول کرتے رہے. عباس کے بادشاہ منصور بن اللہ کے خلاف جب آل بیت کے دوسرے امام النفس الزکیہ, آل بیت کے دوسرے امام زید ابن علی کے بعد النفس الزکیہ, پاکیزہ نفس یہ اس کا ٹائٹل تھا, جب اس نے اپنا گروہ کو منظم کر لیا اور خلیفہ منصور کے خلاف بغاوت کی, تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے فتویٰ دے دیا کہ اس کا ساتھ دیا جائے. اس نے کہا جو کچھ بھی ضرورت ہے مجھے بتاتے رہیے. یہ باقی تو بہانے تھے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے لیے جو حکمران بناتے رہے, یہ قضا نہیں قبول کر رہا, یہ خدا نہیں کر رہا, جیل میں ڈالتے مارتے, اصل مسئلہ تو وہی تھا, پولیٹیکل تھا, اصل مسئلہ کیا تھا, جنہیں وہ بنی امیہ کے دور میں بھی جیل میں اور بنو عباس کے دور میں بھی جیل میں, کیوں؟ اس لیے کہ اس سے نہیں ہو سکتا تھا کہ ظلم کا ساتھ دے, انہوں نے ہمیشہ عادل اماموں کا ساتھ دے دیا, اور تو فیڈ بھی کرتا رہا, اور تو سب کچھ کرتا رہا, فتوا بھی دیتا رہا,
تو تبھی قرآن اس کے لیے بہانے ڈھونڈتے کہ کسی حوالے سے اس کو جیل میں ڈالا جائے. ائمہ حنفیہ وہ اس چیز کو جائز نہیں بلکہ واجب سمجھتے ہیں. امام احمد بن حنبل کے مقلدین ابن عقیل اور ابن الجوزی دو بڑے امام ہیں حنابلہ کے, دو بڑے علماء ہیں ابن عقیل اور ابن جوزی, ان دونوں کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ ایسے گروہ کا ساتھ دینا لازم ہے. امام شافعی نے اپنی کتاب کتاب الام میں بھی یہی بات لکھی ہے, لیکن پتہ نہیں ان کا مسئلہ دوسرا مشہور ہو گیا جو پہلے والا میں نے ذکر کر دیا کہ نہیں نظم نہیں خراب کرنا. حالانکہ ان کی اپنی تحریرات ہیں, یہ پتہ نہیں بعد میں ان کے ماننے والوں نے کچھ مسئلہ سے کام لے لیا. امام مالک نے اپنی کتاب المدورۃ الکبریٰ, المدورۃ امام مالک کی کتاب مدورۃ, اسی میں یہی بات لکھی کسی منظم حکومت کے خلاف نکلے انہیں باغی نہیں کہتے, وہ کیا بغاوت کرتے ہیں؟ صحیح, باغی کی قوت ہے مقابلے کی, باغی کا اتنا تک ہوتا ہے جو وہ مقابلے کی قوت پیدا کرتے ہیں. صحیح, کہ اسکٹ کو سٹنگر سے مارے, اسکٹ کو سٹنگر سے مارے اور ایئر کرافٹ کو اینٹی ایئر کرافٹ سے مارے. صحیح, اگر وہ ایئر کرافٹ کو پتھر سے مارتے ہیں اس کو باغی نہیں کہتے. بس ناری ایک جانب سے بندوق چلتا ہے, دوسری جانب سے پتھر, تو پتھر مارنے والوں کو باغی نہیں کہا جاتا. بازی میں آگے وہ تو ان کی رویت بھی نہیں, یہ تو تب بات کرتے ہیں جب کسی حکومت کے خلاف ان کی اپنی رویت نکل آئے, جس طرح ہم جلوس نکلتے ہیں اور پتھر مارتے جاتے ہیں, بھائی یہ باغی دوڑے, حالانکہ ہزاروں لوگ ہوتے ہیں لیکن وہ مقابلے کی قوت تو نہیں ہوتی. ابھی 100-150 رینجر سارے آ گئے, 10-15 لاشیں اٹھا کر ماڈی کی خالی میسن میں کیا ہوتا کہ کچھ چھوڑا تھا. باغیوں کے ساتھ جو جب حکومت کرے گی, کافر کے ساتھ جنگ ہو ان کا زخمی مل جائے میدان میں, اسے مارنا جائز ہے, اسے مارنا کافر کے زخمی کو مارنا جائز ہے, لیکن باغی کے زخمی کو مارنا جائز نہیں, کیونکہ ان کو قتل کرنا تو نہیں, ان کی بغاوت کو صرف دبانا ہے. وہ تو آپ کی اپنی رویت ہے, بدبخت سے احمد بن چکے ہیں. صحیح, لہٰذا اگر صرف زخمی کرنے سے کام ہو سکتا ہے تو صرف پاؤں پاؤں پہ مارے, کہاں کہاں لگا کھاتے, بس صرف پھنگڑا کھاتے یا ربڑ بلٹ سے مارے. تو باغی تو شریعت کا حکم ہے بھاگنے والوں کا پیچھا نہ کیا جائے, کیونکہ مقصد بھی تو ان کو ڈرانا ہے, جب وہ بھاگنے پہ آ گئے تو ان کے وہ ڈر گئے. بٹ دیٹ از ڈن, بھاگنے والوں کا پیچھا کرنا بھی جائز نہیں. جلوس والے جب بھاگ جائیں تو پولیس والوں کا حکم ہے, یعنی ابھی آپ نے پیچھا نہیں کرنا, بس چھوڑا ہے گڑی پوچھے نہ گھس جائے. یہ آپ ہی مسئلے پھر وہاں کر لے بھائی, وہ پولیس والے بڑے الگ ہیں, وہ جوڑتے تب نہیں تھے گھر سے نکال لاتے بادل میں پکڑ کر, کوئی مال بطور غنیمت تقسیم نہیں کیا جائے, کوئی اسلحہ ہاتھ آئے جو کچھ بھی آئے وہ غنیمت نہیں. کوئی مال حکومت کے ہاتھ لگے تو جنگ ختم ہونے کے بعد ان کو واپس دے دیا جائے, بھائی آؤ اپنی پیچھے لوٹا لو, کسی کا جوتا رہ گیا کسی کا چادر, اٹھائیں اپنی پیچھے سے پہچان اور لے جائیں. جو چیز جنگ میں ضائع ہو گئی انہیں حق نہیں پہنچتا کہ حکومت سے تاوان کا مطالبہ بھی کرے, بھائی حکومت میں چلی گئی کہ انہوں نے بھی تو بغاوت کی تھی, گرفتار کیا جائے ان سے معافی نامے لکھوایا جائے کہ چلو سعودی عرب چلے جاؤ. اگر انہوں نے مملکت کے کسی حصے میں اپنی حکومت قائم کی تھی باغی حکومت, اگر باغی گروپ نے کسی خطے میں اپنی حکومت قائم کی باغی حکومت,
اور وہاں سے کوئی ٹیکس اور زکات وغیرہ وصول کیے ہو. تو دیٹ از ڈن. اب اسی علاقے سے حکومت دوبارہ زکات اور ٹیکس وصول نہیں کرے گی. یہ لکھیں کہ بھائی آپ ان لوگوں کو سزا کس چیز کی مل رہی ہے, ان سے ایک بار انہوں نے لے لیا تو ان سے ایک سزا دی کہ ان کو مرواؤ. جناب حکومت نارے مروا تھا ان سے واپس نہ زکات دی جائے گی دوبارہ اور نہ ٹیکس. اگر انہوں نے وہاں کوئی اپنا عدلیہ کا نظام قائم کیا تھا, باقی گروپ نے جہاں حکومت قائم کی تھی وہاں اپنے قاضی مقرر کیے تھے, اگر قاضی کوالیفائی ہے تو دیٹس اوکے, لیٹ ہم ڈو ہز جاب. وہ کوالیفائڈ ہے اور اس کا عمل یہ بتاتا ہے کہ اس نے ظلم نہیں کیا. جو اکارڈنگ ٹو لا ہی واز گوئنگ ٹو بی سائن, تو اب آپ کے لیے بھی وہی کام کرے گا. اگر دو گروہ مومنوں کے آپس میں فائٹ کرنا شروع کر دیں, فاصلے ہو بینہما فیصلہ کریں ان دونوں کے درمیان, فائن بغت احداما ولا الاخرى اگر ظلم کریں ان میں سے ایک دوسرے پر, فقاتل اللتی تو فائٹ کریں آپ اس گروہ کے ساتھ تبغی جو ظلم کرتا ہے, حتی تفریع تاکہ وہ رجوع کر جائے الی امر اللہ اللہ کے حکم کو اصلاح کریں, فائن بات اگر انہوں نے رجوع کر دیا فاصلے ہو بینہما تو اصلاح کیجیے ان دونوں کے درمیان بالعدل, عدل کے تقاضے پر. تو عدل کے تقاضے پھر مس بھی سم رولس کہ اب دو گروہ کے درمیان آپ نے فیصلہ کرنا ہے, دو گروہ کے درمیان آپ نے فیصلہ کرنا ہے تو عدل کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہیں. ایسا نہیں کہ بھائی ان کو مارو, ایک گروہ کو مارو بھائی کیوں مارو, دونوں لڑتے رہے, حکومت توڑنے کی چیز ہے نہیں, دو گروہ کے آپس میں لڑتے رہے, یہ بھی جاتی کر رہے تھے وہ بھی کر رہے. واقصد اور انصاف کرو, ان اللہ یحب المقصدین اللہ تعالیٰ پسند کر دیتا ہے انصاف کرنے والوں کو, انما باتے المومنون مومن آپس میں اخوت بھائی بھائی ہیں, فاصلحوا بین اخویکم آپ اصلاح کریں اپنے دو بھائیوں کے درمیان, واتقوا اللہ اور ڈریے اللہ تعالیٰ سے, لعلکم ترحمون تاکہ آپ لوگوں پہ رحم کیا جائے, یا ایھا الذین آمنوا ایمان والو لا یسخر قوم من قوم کوئی قوم بھی ٹٹے نہ اڑائے مسخرے نہ اڑائے کسی دوسرے قوم کے, عسى ان یکونوا خیرا منہم ممکن ہے کہ ٹٹے اڑانے والے قوم سے وہ دوسری قوم ہے جس کے ٹٹے اڑائے جاتے ہیں شاید وہ ان سے بہتر. کیوں آپ ٹٹے اڑاتے ہیں, کیوں آپ مسخرے اڑاتے ہیں؟ اٹ مینز کہ یو ہیو فاؤنڈ دیٹ آئی ایم دا بیسٹ ون, مجھ سے بہتر کوئی نہیں ہو, اس سے ذریعے شریف پتنی تو آپ ٹٹے اڑاتے ہیں مسکرے اڑاتے. اللہ کریم فرماتے ایسا نہیں, ایسا نہ کرے, یہ حرام. عسى ان یکونوا خیرا منہم, تو ایک ہوتا ہے مزاح, کیا ہوتا ہے مزاح, اور ایک ہوتا ہے تمسخ. مزاح کا معنی ہے خوشتبی, کیا انٹرٹینمنٹ ہوتا ہے, جس طرح ہم ایک دوسرے کے ساتھ خوشتبی, کبھی چور صاحب کے ساتھ, کبھی فاروق صاحب کے ساتھ, کبھی وانے کے ساتھ, وانے کھارے کے ساتھ, صحیح. تو یہ ہوتا ہے خوش مزاجی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس طرح کیا کرتے ہیں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس قسم کی خوش مزاجی کیا کرتے تھے. ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, عرض کرنے لگے اللہ کے نبی مجھے بار برداری کے لیے اونٹ چاہیے, تو حضور نے کہہ دیا میں آپ کو اونٹ کا بچہ دوں گا. تو اس نے کہا میں بچے کا کیا کروں گا, میں بچہ نہیں لیتا. حضور علیہ السلام نے فرمایا جو اونٹ دوں گا وہ بھی بچہ بھی ہوگا کسی زمانے میں, تبھی تو اونٹ بن گیا ہوگا, صحیح. ایک خاتون آئی بوڑھی, حضور سے کہنے لگے اللہ کے نبی مجھے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ مجھے جنت میں بھجوائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان الحجاج لا تمنا الجنہ, ہو میں جی تو مسئلہ ہو گیا, دنیا تو جنت میں جائیں گی ہی نہیں. تو رونے لگے کہ پھر تم نے ماری گئی دنیا میں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے کہہ دیا کہ آئے ماں جی, آپ نے قرآن کریم کے اندر یہ نہیں سنا کہ انا انشانا ہم نہ انشا جان نہ ہم نہ ابکارا نہ ہو بات خطرہ. اللہ کریم فرماتی کہ میں سارے خواتین کو ایک نئی زندگی دے دوں گا, فجعلنا ہن ابکارا میں پھر انہیں ورجن بناؤں گا, غربن اطرابا وہ اپنے شوہروں کی عمر ہوں گی اور ان کے جو ہوتے ہیں بریسٹ وہ اپنی تازہ تازہ نکلی ہوں گی, صحیح. تو وہ خوش ہو گئے, روانہ ہو گئی. یہ تو پھر مزہ ہو گیا کہ جنت بھی مل جائے گی اور ساتھ ساتھ جوانی بھی واپس لوٹ آئے گی. تو اخبار میں ایک لطیفہ لکھا ہوا تھا, یہ عثمان کے زمانے میں جب وہ ماشاء اللہ لے آئے تھے, کوئی نوجوان کھڑے تھے, وہ ایک دوسرے سے کہہ رہے تھے
کہ بھائی مرسند آ گیا, یہ ہوگا, فلاں ہوگا, فلاں. ایک بوڑھی جا رہی تھی, ہاتھ میں لاٹھی ہے, اس طرح کمر چکی ہوئی. اس نے کہا, ارے بیٹے کیا ہو گیا؟ اس نے کہا, ماشاء اللہ آ گیا اما جی. اس نے کہا, یہ ماشاء اللہ کیا بلا ہوتا ہے؟ ابھی تو پاکستانی کو میں کسٹم ہوں, لیکن اس زمانے میں تو ماشاء اللہ ایک نئی چیز تھی. کہ ماشاء اللہ کیا بلا ہوتی ہے؟ اس نے کہا, جنرل صاحب آ گئے, اب اس کا قانون چلے گا. اس نے کہا, اس کے قانون نے کیا پوچھے گا؟ تو نوجوانوں کو بھی مذاق سوجی. تو انہوں نے کہا, ابھی تو 7 سالہ بوڑھی 16 سالہ نوجوان کے ساتھ نکاح کر سکے گی. 7 سالہ بوڑھی 16 سالہ نوجوان کے ساتھ نکاح کر سکے گی. اس نے فوراً لاٹھی پھینک دی اور اس طرح ہو گئے. اس نے کہا کہ پاکستان تو اب ٹھیک مانو پاکستان ہو گیا, صحیح مانو میں سبھی پاکستان بن گیا ہے. صحیح تو یہ مذاق, اس کہتے ہیں کیا مذاق؟ اور ایک ہوتا ہے تمسخر. تمسخر کا معنی ہوتا ہے کہ ہیومیلیٹ سمجھنا, تو پٹ ہم بیٹھ ڈاؤن, اسے ذلیل کرنا, وہ حرام. وہ قرآن کریم نے دوسری جگہ فرمایا, ویروں بالکل لکھ وہ مذہب کے دل مزہ ٹکتے اڑانے کے لیے, اڑانے والوں کے لیے بہت بڑے لگا ویروں بالکل وہ مذہب کے دل مزہ. اب عموماً ٹکتے اڑاتے ایسے لوگوں کو کچھ نہ کچھ رکھتے ہیں, کچھ مال ہو, کچھ پیسے ہو, کچھ اسٹیٹس ہو, کچھ منصب ہو, بزنس ہو, کاروبار, صحیح. لیکن ہمارا تو ماحول ایسا ہے, یا تو آدمی بھوکا کا مرد ہے, وہ بھی دوسرے کے ٹکٹے اڑاتا ہے. یہاں تو میرے خیال میں ہم بالکل حد سے گزر گئے ہیں کہ جو آدمی بھوکا مرتا ہے وہ بھی اور ہوتے تمسخر مسخرے اڑاتا رہتا ہے, صحیح. حالانکہ یہ تمسخر اڑانے پر ہمیشہ آدمی کی حیثیت باعث ہوتی ہے. وہ صاحب حیثیت ہے, منصب ہے, بزنس ہے, جات ہے, پیسے ہیں, اولاد ہے, عیاشی ہے, فلان ہے, تو دوسرے کے مسخرے اڑاتا ہے. کوئی یہ بھی کچھ نہیں کر سکتا. اس لیے قرآن کریم نے پیچھے کہہ دیا, الذی جمع مالا وقدر, ٹھٹے اڑانے والے وہ لوگ ہیں جنہوں نے ڈھیر سارا مال جمع کر دیا ہے اور وہ اکاؤنٹ بناتے رہتے ہیں. یہ سب ان مالا اخلاقا, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مال ان کی بقا کا ذریعہ ہے. کل ختم نہیں لگوں گا بندہ دل کو, میں اسے ایسے آگ میں پھینکوں جو اسے ریزہ ریزہ کر دوں, وہ نہ آگرہ کو مل کر اللہ بچائے رکھے. یا ایھا الذین آمنوا ایمان والو لا یسخر قوم من قوم تکتے نوڑائے مسخرے نوڑائے ایک قوم کسی دوسرے قوم کا, عسا یکون خیرا منہم, ممکن ہے کہ جس کا تکتا اڑایا گیا ہے وہ بہتر ہو منہم تکتا اڑانے والوں سے. وما نساء من نساء, اور مسخرے نہ اڑائے خواتین دوسرے خواتین کا, عسا یکون خیرا منہم, ممکن ہے جس کا تکتا اڑایا گیا ہے وہ بہتر ہو مسخرے اڑانے والے خواتین سے. اب یہاں پہ ایک مسئلہ کہ اللہ کریم نے قوم کا تذکرہ کر دیا کہ قوم کے مسخرے نہ اڑائیں, اور پھر پیچھے کہہ دیا کہ عورتیں عورتوں کا مسخرہ نہ اڑائیں. اب قوم کا جب ذکر ہوا تو عورتوں کے تذکرے کا کیا مقصد؟ تو ایک بات تو یہ آپ لوگ کے مسئلہ کہ دنیا میں قوم جو بنتی ہے وہ مردوں سے بنتی ہے, خواتین سے نہیں. خاتون اگر آپ کی بہن, آپ کی بیٹی, آپ کی پھوپھی, وہ کہیں اور پہ آئی گئی, تو اس کے بچے دوسرے قبیلے والے وہ کبھی ہلمندی نہیں بنیں گے, یہ بنیں گے وہ جو کچھ ہوں گے تو ہوں گے, صحیح. اشرف کے ہاں آپ کی پھوپھی ہے تو وہ ہلمندی بن گئے, ان سے اس کے بچے کیا ہیں؟ اشرف زئی, اشرف زئی, صحیح. جو قوم جو بنتی ہے قوم بھی الگ ہوتی ہے, مردوں کے لیے بھی الگ ہوتی ہے. عربی کے ایک شاعر نا ایک شاعر نے بڑی اچھی بات کی کہ بنو نہ بنو اپنا انا و بنا تو نہ بنو ہم نہ اپنا اور رجال الاباد, ہمارے قوم کے بچے بنو کا بنا انا, وہ جو ہمارے بیٹوں کے بیٹے اور بتیجوں کے بیٹے ہیں, صحیح, وہ بنا تو نہ, اور جو ہماری بیٹیاں ہیں بنو ہم نہ اپنا اور رجال الاباد, اگر وہ کسی دوسرے قبیلے میں بیاہی گئی ہیں تو ان کے بچے انہی کی اولاد اسی قوم سے تعلق رکھتے ہیں, صحیح. تو قوم بنتی ہے کہاں سے؟ مردوں سے. تو اس لیے اللہ کریم نے کہہ دیا اللہ اس کا قوم من قوم. ایک بات. دوسری بات, افراد کے حوالے سے مسخرے اڑانے والا مزاج مردوں کا کم ہوتا ہے عورتوں کا زیادہ ہوتا ہے. عورتیں مسخرے زیادہ اڑاتی رہتی, اس لیے تو جو آدمی مرد مسخرے اڑاتا رہتا ہے اس کو لوگ اچھا نہیں سمجھتے, بلکہ ہمارے یہاں تو کہا جاتا ہے بدھی اور تاریخ کے سسٹر, ہمارے یہاں تو اس کا مزاج عورتوں والا ہے, ان کو شامل کر دیتے ہیں کہ یہ کام تو مردوں کا نہیں ہوگا, مرد کسی کے مسئلہ نہیں ہو رہا تھا. یہ دوسری بات. تیسری بات, خواتین کو
اور مردوں کو ایک دوسرے سے ہمیشہ ایسے الگ تھلگ رکھنا ہے جس طرح اللہ کریم بیان میں بھی ان کو الگ تھلگ رکھنا ہے. They may not be any type of mixed gender. اللہ کریم نے ان کا تذکرہ بھی علیحدہ کر دیا, ولا نساء من نساء, ولا نساء من نساء, کہ خواتین مردوں کا اور مرد خواتین کا تو تکرار تب اڑائیں گے, مسئلے تب اڑائیں گے جب آپس میں مکس گیٹنگ ہو. جب مکس گیٹنگ ہی نہیں ہوگی مجھے کیا پتا یہ خاتون کیسے, اس خاتون کو کیا پتا یہ قاضی صاحب کیسے, یہ تو مکس گیٹنگ سے پتا چل جاتا ہے. تو پھر تکتے اڑائے جاتے ہیں, تو اس لیے اللہ کریم نے سپریٹ کر دیا, سیگریگیشن کروا دی. صحیح کہ ان دو سیکس اور دو جینڈر کو تو ایک دوسرے کے ٹکے اڑانے کا موقع ہی نہ لگے. بس ولا تلمزوا انفسكم, اور آپ عیب جوئی نہ کریں انفسكم, اپنے آپ کی عیب جوئی نہ کریں اپنے. تو کوئی آدمی اپنے عیب نہیں ٹٹولتا, ہمیشہ دوسروں کے عیب ٹٹولتا رہتا ہے, لیکن اگر آپ کسی اور کے پیچھے لگ گئے اس کے عیب ٹٹولنے, وہ آپ کو چھوڑے گا تو وہ تو پھر ٹرانسفر کرے گا, اپنے نہیں بھی ہوں گے وہ نکال لائے گا, اپنے نہیں بھی ہوں گے وہ نکال لائے گا, اس لیے کہ آپ نے اسے باعث کر دیا. تو اب آپ کے جو عیب نکلتے ہیں یہ وہ نہیں نکال رہا, یہ آپ خود نکال رہے ہیں. اگر آپ وہ کام نہ کرتے تو کبھی وہ آپ کے پیچھے نہ لگ جاتا, کبھی وہ آپ کے پیچھے نہ لگ جاتا. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھیے بڑے سخت قسم کے حکم بناتے ہیں, بڑے سخت قسم کے, لیکن اس نے اپنے عاملوں سے کہہ دیا تھا خبردار اگر کسی نے کسی کے اورات کے پیچھے لگ گیا تو اس کی آنکھیں نکالوں گا. اپنے لوگ کی ٹوہ میں نہیں لگنا کہ فلاں کیا کر رہا ہے فلاں کیا, اگر کوئی اوبویس طریقے سے کچھ کر رہا ہے جس فائنڈ ایم آؤٹ, لیکن یہ کہ آدمی کے پیچھے لگ جائے لگ جائے لگ جائے. اس نے کہا میں نے رسول پاک سے سن لیا تھا کہ کنو میں تدعو عورات المسلمین یتبع اللہ عورات, کہ جو آدمی مسلمانوں کی کمزوریاں فائنڈ آؤٹ کرنے کے ٹوہ میں لگ جائے کہ جس لیٹ می فائنڈ آؤٹ کی کمزوریاں ان کی فیکٹس اینڈ ویکنیسز آف سجاد آصف صاحب. صحیح تو یہ لوگ ان کے پیچھے تو میں لگ گیا اور میری کمزوریوں کے پیچھے اللہ تعالیٰ لگ جائے گا, وہ مجھے رسوا کرے گا معاشرے میں کہ یہ اس کی ایک کمزوری دوسری کمزوری کی بھی کرو. تبھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سترہ مسلمہ ستر اللہ علیہ سبعین سترہ, اگر آپ نے کسی مسلمان کی کا ایک پردہ رکھا اللہ کریم قیامت کے دن آپ کے ستر گناہوں پر پردہ کر دے گا. اگر آپ کو کسی مسلمان کی کمزوری معلوم کوئی تذکرہ نہ کرے, اگر کوئی ذکر کرے بھی نہیں بھائی ایسی کوئی بات نہیں, پتہ نہیں آپ کو غلط فہمی ہو گئی. صحیح اللہ کریم نے فرمایا کہ آپ اپنے نقائص خود ہی نہ نکال رہے ہیں, خود ہی نکال رہا آپ دوسرے کے ڈیفیکٹ سے پیچھے لگے رہیں گے, وہ بھی لگ جائے گا, وہ بھی آپ کے عیب کے ٹو میں لگ جائے گا کہ کیا کچھ پوائنٹ آؤٹ کریں تاکہ میں بھی اس کو ذلیل کروں. صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ جو گالیاں دینے والے ایک دوسرے کو جو گالیاں پکتے ہیں جس نے پیر کی ہے اس کو بدل سزا ملے گی, کیونکہ دوسرا جو گالی نکال رہا ہے یہ تو اس کی وجہ سے نکال رہا ہے جو اس نے پہلے گالی نکالی, اب جو بھی ہوگا جتنی بھی ہوگی اس کا تو سنگل ہوگا لیکن اس کو ڈبل سواب ملے گا, کیونکہ اس نے ہی دنیا رکھی. اور متصاب دانے ما قالا ہو فعل الاول منهما او كما قال عليه الصلاه والسلام, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قیامت کے دن اللہ کریم اس آدمی کو رحمت کی نگاہ سے نہیں دیکھے گا جو اپنے ماں باپ کو گالیاں دے گا. تو ایک صحابی نے عرض کیا حضور ابا ایسا بھی کوئی ہوگا جو اپنے باپ کو گالی دے گا جو اپنی ماں کو گالی دے گا؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یسب الرجل ابا احد فیسب ابا ہو, آپ کسی کے باپ کو گالیاں دیں گے وہ آپ کے باپ کو گالیاں دیں گے, آپ نے اپنے گالی باپ کو خود ہی گالیاں دے دی, اس کو باعث کر کے آپ نے خود ہی گالیاں دے دی. اللہ کریم کہہ رکھے دن آپ پہ بڑا غصہ کہ آپ نے اپنے باپ کو خود ہی ذلیل کروا دیا, ہو سکتا ہے آگے گالیاں دینا تو ویسے بھی میں نے کہہ دیا تھا, یہ گالیاں دینا فسق ہے. کیا فسق ہے؟ اور حدیث میں آیا امام بخاری کی حدیث نقل کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اربعہ من کن فی کان منافقا خالصا, چار خصلتیں ہیں جو کسی مسلمان میں آ جائیں وہ خالص منافق بن جائے گا, اور جس میں ایک چیز آ جائے تو اس کے ایک خصلت نفاق. ایک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر حدث کذب, جب وہ بات کرے جھوٹ بولے, بات کرے جھوٹ بولے. دوسرا وہ ایسا اردو میں نہ
پہ آپ ٹرسٹ کریں وہ چیٹ کرے, آپ اعتماد کریں اس پہ. کوئی بات بتا دی آپ نے اور اس نے لکھا کر انا للہ و انا الیہ راجعون. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مجالس بالامانہ المجالس, اب ہماری کی مجلس ہے, ہم تو اس میں بھائی آزاد لگے رہتے. آپ نے دوریا نے ایسا شعر دے دیا جو بریک نہیں لگاتا کسی بات کو صحیح. اب یہ تو ہماری لیول کی بات ہوتی ہے, آپ کسی بات کو اٹھا کر آج کو قاضی صاحب نے یہ کہہ دیا ہے بھائی, ان کو پس منظر کا پتہ نہیں ہوگا کہ بڑے بدترین خبیث ترین قاضی صاحب یہ ایسی باتیں کرتا رہتا ہے صحیح. اور مجالس بالامانہ, یا تو آپ پوری بات کر رہے ہیں کہ کس تناظر میں اس نے بات کی, کس تناظر میں اس نے بات کی, وہ تو بیک گراؤنڈ دے رہی ہے کیا بیک گراؤنڈ کی جو یہ بات کر رہے ہیں. تو مجالس اس کے اپنے آداب ہوتے ہیں اور مجلس کے کچھ اپنے اقتضا ہوتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجلس میں جو آدمی آپ کے ساتھ بیٹھ رہا ہے اس کے پاس ساری باتیں امانت ہوتی ہیں, ساری باتیں جو نہ بتانے کی ہے اگر اس نے بتا دیا یہ رکھائیں وہ خیانت کر رہے ہیں. المجالس بالامانہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا فی اقتدار مال امرئ مسلم اور صف کے دم حرام اور عرض مسلم. ہاں البتہ اگر مجلس میں کچھ ایسی بات ہوئی, اگر مجلس میں کچھ ایسی بات ہوئی جو کسی مسلمان کے قتل کے حوالے سے, تو آپ نے اس مسلمان کو بتانا ہے, یہ امانت نہیں, یہ امانت رکھوں گے تو اس کا پیڑا غرق ہو جائے گا. جس ٹائل ہے لائک سم تھنگ از گوئنگ آن پلیز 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 بے پیرا آپ تھوڑا محتاط رہیں صحیح. اور دوسرا اور اختتاح ہے مارے عمر مسلم میں یہ پھر آج یہ آصف صاحب کی مسجد اس کو نہ پکڑ کے وقت مکسی کو لے جائے گا صحیح. مسلم کمیونٹی کا شیرازہ پکیڑنے کے لیے کوئی آدمی خلاصت کر رہا ہے دو چار بیٹھے ہوئے صحیح, تو یو شوڈ فائنڈ آؤٹ اینڈ جسٹ ٹیل آصف صاحب اینڈ جسٹ سوری صاحب دیٹ یو آر ریسپانسبل پیپل اینڈ ٹیل ہمیں جانا بند نہیں دیٹ یو آر ریسپانسبل آف آور کمیونٹی اینڈ سم تھنگ از گوئنگ آن لائک دیٹ یو مسٹ بی اویئر آف کچھ لوگ ایسا ہنگامہ کروانا چاہتے ہیں صحیح. اگر آپ وہ بات نہ بتائیں کہ بیٹھ بجا سے بل ہمارا یا آپ تو دین کا بیٹا فرق کر رہے ہیں یا آپ تو مسجد کا بیٹا فرق کر رہے ہیں. جیسے میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ایکسیپشن طے کی امام بخاری نے حدیث میں ولا نسام من نساء نساء يكونوا خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم اور آپ لا تلمزوا انفسكم اپنے کو ذلیل نہ کرنے والا تنافسوا بالالقاب اور ایک دوسرے کو برے نکنے سے یاد نہ کریں گندے نکنے ہو دلے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کی علامات اور نشانیوں میں کہ قیامت کی ایک نشانی ہے جو پیارے جو آپس میں ملیں گے تو سلام کے بجائے گالی گلوچ کرتے ہوئے ملیں گے, سلام کے بجائے گالی گلوچ کرتے ہوئے ملیں گے. حضور نے فرمایا قیامت پر بڑی قریب ہوگی کہ مسلمان کا آپس میں ملنا سلام علیکم طبیعت کیسی ٹھیک آپ الحمد للہ اللہ کی مہربانی ہے جب ملتے او بلے اور کہتے تھے اس آپ کا ہم لوگ ہو گئے تھے یہ تو یہ مثال ہے اور خوش ہوتے ہیں گلے ملتے ہیں کسی سے فَذُرُ بِالْأَلْقَابِ اور آپ ایک دوسرے کو برے القاب سے نہ بلایا کریں اور نہ پکارا کریں. بیسل اسم الفسوق بعد الایمان بہت برے ہیں گندے نام ایمان کے بعد. آپ مومن بھی ہیں اور ایک دوسرے کو گندے نام سے یاد کرتے ہیں, ایک دوسرے کو گندے نام او بدماش کہیں گے او فاسق او کافر او یہودی کے بیٹے او فلان او بیسل اسم الفسوق بعد الایمان. اللہ کریم نے فرمایا جس نام سے تذلیل ہو جاتی ہے وہ نام نہ پکارا کریں. گندے نام یہ اللہ کی نظر میں بڑے گندے ہیں بے سر, بلکہ ایون تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم امام بخاری امام صاحب اشکات میں ایک بات منعقد کی ہے کتاب الاسامی ناموں کے بیان میں, ناموں کے کہ وہ مسلمان ہے تو اس کے بچے کا نام بھی مار کا مانا ہوگا. مسلمان کوئی اون پٹان نام نہیں رکھے گا, کوئی مائی اور مائی اور نہیں کیا کچھ صحیح. مسلمان کا نام تو پاک نے فرمایا حق الاسماء اللہ عبد اللہ و عبد الرحمن, اللہ کی نظر میں بہترین نام وہ ہے جو اللہ کی بندگی کا اظہار کر رہا ہے, جس کا دین سے تعلق ہو, اللہ سے تعلق ہو, رسول سے تعلق ہو صحیح. ایسے نام جو بامان سجاد صحیح, بہت سارے سجدہ کرنے والے آپ بس دن رات لگے رہے صحیح. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نام ذات پہ اثر کر دیتا ہے, نام کبھی کبھار کسی پر ریئیکشن بھی دے جاتا ہے. نام بہت اچھا ہوتا ہے, پتا نہیں اس کے کام کو آپ خدا بہن کے نام کو چینج کیا جائے یا اس کے کام چینج ہو جائیں
صحیح کبھی ریشن بھی کر رہا ہے دوائی کو دو ہست دے رہا ہے یا ایکشن مریا کر رہا ہے کبھی تو کہتی کہ آئی الرجک ٹو اینیملس جان مل جاتا ہے وہ کہتا ہے کہ آج وہ الرجک ٹو اینیملس تو یہ الرجی مل جاتی ریئیکشن ہو رہا ہے تو کسی آدمی پر نام ریئیکشن کر جاتا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا نام ہوگا اور نے حدیث مطلب کی حضور نے اس سے پوچھا مسلم آپ کا نام حضور کا طریقہ جو بھی نیا آدمی آتا ہاتھ ملا تیرے کو مسلم کو رسول بھی کیا نام ہے آپ کا آپ کے والد صاحب کا کیا نام ہے کون سے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں صحیح یہ وہ آدمی حضور کے پاس بڑا فہم ہو جاتا کہ یہ تو میرے میں بڑی دلچسپی لیتا ہے یہ تو ایسا آدمی نہیں کہ آدمی کو اگنور کر دیتا یہ آدمی کو بڑی اہمیت دے دیتا ہے اب کس کے پاس اتنا ٹائم ہے آپ کا نام کیا آپ کے باپ کا نام کیا ہے قبیلے کا نام کیا وہاں کہاں رکھتے رہتے تھے سر گورا میں رہتے جیل میں رہتے تھے میں نے جو انتقال جیل کیس پڑھ رہے تھے وہاں رہتے ہیں یہ آدمی تب ہوتا ہے جب کس آدمی میں آپ دلچسپی لے رہے ہیں اگر دلچسپی نہیں لیتے تو بس جسٹ فائنڈ آؤٹ آپ کہاں سے پاکستان سے اچھا بہت ٹھیک ہے صحیح مجھے تب یہ آدمی کرتا ہے پتا نہیں وہ اچھا سمجھے گا یا برا میں تو حدیث کو مدد نظر رکھتے ہوئے تو پوچھتا ہوں اچھا بھائی تو آپ یہاں کہاں رہتے ہیں فلاں جگہ رہتے ہیں اچھا کیا کرتے ہیں جاب کرتے ہیں اسٹڈی کرتے ہیں وہ بتاتے ہیں اسٹڈی کرتے ہیں اچھا اسٹڈی نہیں کیا رہی ہے ہاں ٹھیک کیا رہے جاب کرتے ہیں اس جگہ پر نہیں جاتا کہ کیا جاب کرتے ہیں کیونکہ میں نے اس سے پیسے تھوڑے مانگنے ہیں اس وجہ سے کہہ دیتا ہوں کہ آپ جاب کرتے ہیں کہتے ہیں ہاں یا وہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں یہ نیا نیا جاب نہیں ہے تو پھر میں ہمیشہ تو میرے پاس آصف صاحب ہوتے ہیں کبھی عارف صاحب ہاتھ لگ جاتے ہیں کبھی دو چار آدمی حنیف صاحب ہاتھ لگ جاتے ہیں میں کہتے ہیں نیا آدمی بھائی اس کو کوئی جاب نہ ہو صحیح طور سے کہہ لیتا ہوں بھائی اپنا نمبر آف کاغذ وغیرہ وہاں لگا دے گا کچھ آپ کی کوالیفکیشن ہے وہاں وہ بورڈ پر لگا دیں شاید کوئی آپ کو ایڈریس پروف کر یہی تو چیز ہے یہی ہے دین کا تقاضا حضور علیہ السلام باقاعدہ پوچھتے تھے مسلم کو مسلم ابھی اس سے پوچھتے آپ کا نام کیا اس نے کہا اس میں حضر حضر کا معنی جو آدمی ہمیشہ ڈپریشن کا شکار اور دوسرے بار پر چم کرتا ہوں صحیح اب جو اس کا نام تھا حضور علیہ السلام نے اسے انڈیکیشن دے دیا اب سال کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آدمی حشاش برشاش ہو جس کسی سے بھی ملے چاہے جیب میں ڈالر ہو یا نہ ہو لیکن یہ ایسا دکھائی دیتا ہے کہ بلینئر ہے کیسے ہو جی دبل جی ڈاکے بڑا مزہ ہوا چلو آپ آج آپ کو ریسٹورینٹ میں کھلاتے ہیں بھائی آپ کو خود کھانے کو نہیں مل رہا بس آگ کھلاؤ لیکن یہ بس حشاش برشاش رہتا ہے صحیح تو سہل کا معنی یہ کہ آپ نے ہمیشہ حشاش بشاش ہے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امپلائی کی اس کے ذہن میں ڈالنا چاہا کہ آپ اس نام کو چینج کر وہ آدمی جب کیا اس نے باٹم لائن پک کر دیا اس نے اپنے قبیلے میں اس کا قبیلہ غیر مسلم انہیں کے لیے نو لہٰذا سما کا ہوگا کہ آپ کے دادا نے نام رکھا دادا کے نام کو تبدیل کرے گا یہ نہیں تبدیل کرے گا تو اس کے ایک پوتے ہیں ساتویں پشت ساتویں جنریشن وہ روایت کرتے ہیں کہ میرے دادا نے وہ اپنا نام حضور کے فرمان کے مطابق تبدیل نہیں کیا ہماری جیت میں وہ مصیبت آ رہی ہے صحیح ہم ہر وقت ڈپریشن کا شکار ہوتے اور بس دوسری بات سے جنگ کر دیتے ہیں صحیح تو ہم نے کبھی دوست نہیں بنائے بس دشمنی بناتے رہتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نام یہ ذات میں اثر کر جاتا ہے نام جس نے حضور نے فرمایا کہ احادیث کے ذریعے کو دیکھتے ہوئے والدین کے کچھ حقوق بنتے ہیں بچوں کے حضور پاک نے فرمایا سب سے پہلا حق تو بچے کا یہ ہے کہ اس کے دائیں بائیں اذان کان میں اذان دیا جائے تاکہ اس کو پیغام ملے کہ میں مسلمان کے گھر پیدا ہوں اللہ اکبر اللہ اکبر اور وہ دی فرسٹ ایور تھنگ کہ اس کے کانوں کو لگے تاکہ اس سے اس کا نیچر بن جائے فطرت بن جائے کہ بھائی یہی وہ دعوت ہے جس کے ساتھ پانچ منٹ تک میرا واسطہ ہو اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشهد ان محمد رسول الله حي على السلام حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله تو اپنی طریقہ یاد کرنے جب کسی کا بچہ پیدا ہو تو دائیں کان کے اندر نہیں کان کے قریب اپنے دائیں ہاتھ کی یہ انگلی یہ یہاں اس کے کان کے قریب رکھ بچے کے دائیں کان کے قریب اور اذان دے دے اللہ اکبر اللہ اکبر الى اخره اور پھر بائیں کان کے قریب یہی انگلی رکھ دے اور پھر اس میں اقامت دے اقامت الصلاه اللہ اکبر اللہ اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله اور حضور پاک نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ دوسری چیز اس کو کسی پاک بندے سے حلال کھانا کھلائیں حلال کھانا کیا کچھ ہوگا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تحنیم کیا کرتے ہیں لیکن
تحنیق. تحنیق کس کو کہتے ہیں؟ کھجور کا چھوٹا سا ٹکڑا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی منہ میں چبا رہے ہو اور وہ نکال کے پھر اس بچے کے منہ میں رکھ دیتے. اب صحابہ کرام سارا دین پر جاننے چاہو اپنے کرنے والے کیا ہوتے ان کی جھینچ کے ساتھ رسول پاک کے لحاظ بن چکے تھے. ان کا پہلا کھانا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے نکلا ہوا ہوتا تھا. یہ سوال کو کہتے ہیں تحنیق. تو ہمارے علماء میں اب بھی یہ طریقہ ہمارے بچے پیدا ہوتے ہیں ہم اپنے شیر سے کہہ دیے تو وہ چھوٹا سا کھجور کا رکھتے اور چلا جائیے آپ کے بچے کے میں آ گئی. تو حضور پاک نے فرمایا دوسرا حق. تیسرا حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ساتویں دن اس کا عقیقہ کرنا ہے. عقیقہ زمانے جاہلیت میں بھی ہوا کرتا تھا. وہ لوگ شیو کرتے بچے اور بچی دونوں کے بعد سر کے بعد شیو کر دیتے. لڑکے کے لیے دو اور لڑکی کے لیے ایک لیمب ذبح کر دیتے تو پھر وہ لوگ اس کا خون اٹھا کر اس کے سر پہ مل لیتے گندگی جو نجاست ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چینج کروا دیا کہ شیو تو اس لیے شیو تو کریں گے اور لیمب بھی ایک اور دو لیکن خون تو نجاست ہے. شریعت تو نجاست سے نفرت کرتی ہے تو اس کے بجائے کہہ دیا کہ سیفران کو پانی میں ڈال دیں زعفران جسے کہتے ہیں اس کو پانی میں ڈال دیں اور اسی کا لیم سر کا لگا دیں شیر شدہ سر زعفران کا لیم لگا دیں اور وہ جو بال ہے اس کو تولا جائے چاندی کے ساتھ اس کو تولا جائے چاندی کے ساتھ اور وہ چاندی صدقہ کیا جائے. اسلام نے فرمایا اگر مرد ہے تو اس کا ختمہ کیا جائے سرکمسیشن. اور حضور پاک نے فرمایا جب 7 سال کا ہو جائے تو اسے نماز کی ترغیب اور تعلیم دے دی جائے. جب 10 کا ہو جائے تو نماز کے حوالے سے اسے سختی کی جائے. فرمایا 10 کا ہو تو علیحدہ بیڈ کا انتظام کیا جائے. وہ فرق جو ہے مزاحب 10 سال کا بچہ بچہ ہو یا بچی اس کو علیحدہ بیٹھ دیا جائے اس کو 1 سال بیڈ میں نہ رکھا جائے. بکاس ناؤ ڈی آر شی از گوئنگ سم ویئر ایلس. اب تو حضور کی دہلیز پر قدم رکھنا ہے یا رکھ دیا حضور نے فرمایا علیحدہ بیٹھ دیا جائے. ابھی تو وہ سارے معاملات کو سمجھ لیے اور فرمایا فواقی ہے آپ اسے ٹریٹ کریں باقی معاملات میں تو بھائی بہنوں جیسا ٹریٹمنٹ دے دیں تاکہ بڑے بل نہ ہو جائے باغی نہ بن جائے. 10 کے بعد تو وہ پھر ٹینیجر ہو جاتا ہے. ٹینیجر تو پھر باغی ہو جاتا ہے. حضور اسلام نے بڑی نیچرل بات کی کہ بھائی اسے ٹریٹ کریں بھائی اور بہن کی طرح. یعنی کام تو آپ اپنی مرضی کے مطابق کریں گے. مثلا آپ کو گاڑی لینی ہے تو آپ اسے کہہ دیں آئے بیٹی یا آئے بیٹے ایک گاڑی نہیں ہے 500 کی ایک ملتی ہے جو صرف 5 تک جائے گی اس سے زیادہ نہیں. صحیح آپ اس کو اس مشورہ کر لیں تو کل گاڑی کو جو کچھ بھی ہوگا وہ برا نہیں سمجھے گی یا نہیں سمجھے گا. آپ نے خود خریدی وہ ابو آپ نے ایسی گاڑی خریدی ہے تو بس 5 قدم کے بعد پھر خراب ہو جاتی ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بالغ ہو جائے تو اس کی شادی کا انتظام کیا جائے. اور فرمایا ایسا جب آپ میں سے کسی کا بچہ بالغ ہو گیا وہ بلغ زمدن اس کے شادی کا انتظام نہ کیا اور وہ کسی گناہ کا ارتکاب کر گیا فإنما اسمه على والدیہ تو والدین گناہ میں برابر کے شریک ہیں. میرے خیال میں آج کے لیے الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول محمد وعلى اصحاب اجمعین. اللهم ربنا ارحمنا بالقران العظيم اللهم ذكرنا بالقران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا التوبه وانا عادل وانا نفع صلى الله عليه وسلم على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم. نوم لك بقى ان شاء الله. اتفضل يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. تو خلاصہ سورہ حجرات کا کہ سورت کے مختلف حصے مختلف مواقع پر نازل ہو گئے. پہلے 5 آیات میں آداب کا تذکرہ ہے اور اس کے بعد آیت نمبر 6 میں
واقعہ کا تذکرہ ہے جس سے یہ سبق ہمیں ملتی ہے کہ سنی سنائی باتوں پر یقین نہ کرو، تحقیق ضروری ہے. دوسری بات کہ مسلمانوں کے دو فرقے آپس میں لڑیں، دو گروہ لڑے تو اصلاح واجب ہے. تیسری بات، اگر کسی گروہ کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ظالم ہے تو اس کا مقابلہ کرنا بھی آپ کا مذہبی وظیفہ ہے. بعد میں معاشرتی برائیوں کا تذکرہ ہے کہ ایک دوسرے کے مسخرے نہ اڑاؤ، عیب جوئی نہ کرو، برے نک نیم نہ رکھا کرو، بدگمانی کا برتاؤ نہ کیا کرو، غیبت نہ کرو. پھر یہ بیان ہے کہ انسان بنیادی طور میں آپس میں ایکول ہیں. پرائیورٹی کا معیار اور کرائیٹیرین تقویٰ ہے. اور پھر یہ ذکر ہے کہ کچھ لوگ صرف مسلمان ہوتے ہیں ظاہراً، دل ان کا مومن نہیں بنا ہوتا. آخر میں کہہ دیا کہ اللہ کریم یہ ساری چیزوں کو جانتا ہے. اے بس سما یا عالم ہے بس سما بات کرتا ہوں. سورہ قاف سورت کے بیان پر نظر دوڑا کے یہ چیز ذہن میں آ جاتی ہے کہ نازل تو ہوئی ہے مکہ میں، لیکن یہ وہ دور تھا جب مخالفت زوروں پر تھی. یہ سورت رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام جمعہ کے خطبوں میں بہت پڑھا کرتے تھے اور کبھی عیدین بھی اس سے پڑھا کرتے تھے. ہشام ابن حارثہ وہ ایک خاتون ہے، وہ کہتی کہ میں نے یہ سورت ایسی میمورائز نہیں کی، حضور نے اتنی پڑھی کہ مجھے یاد ہو گئی. ابن ہشام بن حارثہ جوڑی تو نہیں سورت کے ابتدا میں اللہ کریم نے قرآن کی قسم اٹھائی ہے. یہ قرآن ایک عظیم الشان پیغام ہے، لیکن لوگ اس کے متعلق وانڈرنگ کرتے ہیں، تعجب کرتے ہیں اور پھر وہ بعض بادل موت سے بھی انکار کرتے ہیں. اللہ کریم نے فرمایا کہ یہ آپ کے تخیلات ہیں، حقائق سے اس کا کوئی تعلق نہیں. اور جو تخیلات امیجنیشن آپ اپنا رہے ہیں، ہمارے فرشتے لگے ہوئے ہیں، وہ ریکارڈ بنا رہے ہیں آپ. اللہ کریم کائنات کا ذکر کیا کرتا ہے کہ آپ تخلیق کائنات پہ ذرا نظر دوڑائیں، اس کلام کی حقانیت نظر آئے. اللہ کریم نے ویری بریف وے سابقہ امتوں کا تذکرہ کیا کہ انہوں نے جھٹلایا تو کیا حشر ہوا ان کا. قیامت کا تذکرہ ہے، جہنم اور دوزخ کا تذکرہ ہے. اور سورت کے اخیر میں اللہ کریم رسول پاک کو کنسول کر رہا ہے کہ آپ سٹیبلٹی کا مظاہرہ کریں، ان کے کہنے سے آپ ڈس اپوائنٹڈ نہ ہوں، کہ آپ کی ڈیوٹی کسی کو کنورٹ کروانا نہیں، صرف کنوے کروانا ہے. اب کنوے کریں، کنورٹ نہ کروائیں. کنورٹ کروانا آپ کی ذمہ داری نہیں، کنوے کروانا آپ کی ذمہ داری ہے. اور جو کوئی ہمارے عذاب سے ڈرتا ہے اس کو ریمائنڈر دیا کریں. تو یہ ہے سورت کا نچوڑ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قاف والقرآن المجید. قاف مقطعات قرآن سے کہتے ہیں، اس کے متعلق کچھ علماء کا امت کا موقف ہے، امت کا موقف کہ اس کا اللہ کے نزدیک کیا معنی مراد ہے، صرف اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن علماء اس کے تعویلات کرتے ہیں. تعویلات سورہ سواد میں ہم نے کہہ دیا تھا سواد،
ہم نے کہا کہ یہ صدقہ کے لفظ کا پہلا حرف ہے, صدقہ محمد, کہ محمد صادق ہے, اور یہ اسی صدقہ کا آخری حرف ہے, صدقہ محمد. تو عربی ابریویشن کبھی ابتدا سے ہوتا ہے, کبھی انتہا سے ہوتا ہے. لفظ صدقہ صدقہ, تو سورہ سواد میں پہلا والا حرف لے لیا بطور ابریویشن, صدقہ محمد, محمد سچا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہاں پہ آخری حرف لے لیا صدقہ محمد, محمد سچا ہے, اور پیچھے قسم, دونوں ایک جیسے. آپ سورہ سواد پہ جائیں, سواد والقرآن ذی الذکر, سواد صدقہ محمد, محمد سچا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور پیچھے قسم والقرآن ذی الذکر, مجھے قرآن کی قسم جو فل آف سسٹم ہے. لیکن لوگ کیوں نہیں مان رہے, بل عجبوا بل الذین کفروا فی عزت و شقاق, وہ ضد میں پڑے ہوئے ہیں, وہ ایروگنس کا شکار ہو چکے ہیں. اور یہاں پہ ذرا انداز طور اپنایا سورہ قاف, قاف والقرآن المجید, قاف صدق محمد, محمد سچا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, والقرآن المجید, اور مجھے قسم قرآن مجید کے, مجید کا معنی بزرگ قرآن, ایگزالٹڈ, مجید کا معنی بزرگی, ایگزالٹڈ پوزیشن. بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم, بلکہ لوگوں کو تعجب ہو رہا ہے اس بات سے, ان جاءهم کیا کیا ہے ان کے پاس منذر ڈرانے والا, منهم انہی میں سے, فقال الكافرون, اور کافر کہہ چکے, ہذا شیء عجیب, یہ ایک اجنبی قسم کی چیز ہے, انسان کا پیغمبر ہونا یہ ایک اجنبی قسم کی چیز ہے, دس از اسٹرینج کانسیپٹ, دس از اسٹرینج کانسیپٹ, یہ ایک اجنبی تصور ہے, انسان بھی پیغمبر ہو سکتا ہے. بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم, بلکہ لوگ عجیب سمجھ چکے ہیں, تعجب کر چکے ہیں اس بات سے, جاءهم منذر منهم, کے آگے آئے ان کے پاس منذر ڈرانے والا, منهم انہی کے قبیلے میں سے, انسان ہے. تو ان کے پیغمبر کے انسان ہونے پر یا انسان کے پیغمبر ہونے پر اعتراض, پیغمبر کے انسان ہونے پر یا انسان کے پیغمبر ہونے پر, حالانکہ انسان ہونا ہی پیغمبر ہے, یا پیغمبر ہوتا ہی انسان ہے, پیغمبر ہوتا ہی انسان ہے, انسان کے علاوہ کوئی دوسرا پیغمبر نہیں ہو سکتا, انسان کے علاوہ کوئی دوسرا پیغمبر نہیں ہو سکتا, کیونکہ پیغمبر نے آنا ہے اشرف المخلوقات میں, کس میں آنا ہے, اور اشرف المخلوقات انسان ہے, اشرف المخلوقات انسان ہے. بل عجبوا ان جاءهم منذر منكم فمنذر منهم, بلکہ لوگ اسے عجیب سمجھ چکے ہیں, تعجب کر چکے ہیں اس بات سے, ان جاءهم منذر منهم, کے آگے ہے ان کے پاس منذر ڈرانے والا, منهم انہی میں سے, یعنی انسان آیا ہے, انہی میں سے یعنی انسان آیا ہے, اور یہ تعجب کہاں سے کرے, آپ ذرا جائیں سورہ تغابن, سورہ تغابن 27 پارے میں, آیت نمبر 6, آیت نمبر 5 سے لے لیں, الم یاتکم نبؤ الذین کفروا بالقبر, کیا نہیں پہنچے آپ لوگوں کے پاس نبؤ الذین, خبریں ان لوگوں کے, کفروا بالقبر, جو اس سے پہلے انکار کر چکے تھے, سابقہ امتوں کی خبریں آپ تک نہیں پہنچی, کہ ان کا کیا حشر, فذاقوا وبال امرهم, انہوں نے چکھ لیا اپنا انجام کار, اپنے عقیدے کا اور اپنے عمل کا انجام انہوں نے دیکھ لیا, فذاقوا وبال امرهم, انہوں نے چکھ لیا اپنے کام کا وبال اور انجام کار دنیا, ولهم عذاب الیم, اور ان کے لیے درد دینے والے عذاب آخرت میں, یہ ایسا کیوں ہوا, یہ ایسا کیوں ہوتا, ذالکا, یہ اس وجہ سے, بینہو کانت آتیم رسولوں بالبینات, کے آئے تھے ان کے پاس ان کے رسول بالبینات واضح احکام کے ساتھ, فقالو, تو ان کا رد عمل کیا تھا, فقالو, انہوں نے کہہ دیا, اب بشر یا دوننا, فقالو, انہوں نے کہہ دیا, اب بشر یا دوننا, انسان ہمیں گائیڈ کرے گا, فرشتہ چاہیے, انہوں نے نبی پر کیا اعتراض کیا, اب بشر یا دوننا, انسان ہمیں گائیڈ کرے گا, تو اللہ کریم نے فرمایا, کفر, وہ کافر ہو گئے,
فقالوا ابشر يهدوننا انہوں نے کہہ دیا ابشر يهدوننا کیا بشر ہمیں گائیڈ کرے گا فرشتہ چاہیے نورانی مخلوق ہونی چاہیے کیسی مخلوق نورانی قسم کی مخلوق ہونی چاہیے اللہ کریم نے فرمایا کہ آپ لوگوں نے رول ماڈل کو دیکھنا ہے نورانی مخلوق آپ کا رول ماڈل نہیں ہو سکتا جب اس کے لسٹ اور ڈیزائر وہ نہیں جو آپ کے ہیں کیسے رول ماڈل ہوگا کہ میرے لیے کوئی فرشتہ رول ماڈل نہیں بن سکتا کیونکہ اس کے وشز وہ نہیں ہے جو میں نے اس کے ڈیزائر وہ نہیں جو میں نے نہیں وہ کی سیم ڈیزائر جو میں رکھتا ہوں وہ بھی وہ رکھے تو پھر بھی اسی کو فالو نہ کرے کنٹرول کرے تبھی رول ماڈل بنے گا تو یہ کون ہو سکتا ہے انسان کے لیے انسان رول ماڈل بنے گا انسان کے لیے انسان رول ماڈل بنے گا یہ دیکھیے لاجیکل ہے یہ کیا ہے یہ لاجیکل ہے صحیح ہمارے کچھ دوست ہیں وہ نبی پر نور سمجھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم نہیں یہ بریلوی حضرات وہ کہتے ہیں وہ نور تھے پتہ نہیں کچھ تعلیمات کرتے رہتے ہیں جو بھی کرتے رہیں گے لیکن وہ ایک کوئی کریزی قسم کا کنسپٹ ہے بھائی نور تھے کیسے نور تھے ہم نے اس نے کہہ دیا آپ سے کہ بھائی وہ ہدایت کے نور ضرور تھے لیکن ذاتی اعتبار سے اس کی نورانیت سے کوئی تعلق نہیں وہ انسان تھے ہیرو تھے پرفیکٹ وہ بشر تھے پھر ہدایت کے نور تھے وہ بشر تھے پھر ہدایت کے نور تھے ذاتن وہ نور نہیں تھے ذاتن وہ انسان ہی تھے امینہ کا بیٹا تھا عبداللہ کا بیٹا تھا عبدالمطلب کا ہوتا تھا حشم کا پڑپ ہوتا تھا الاخری اس کو سارے وہ آواز آتے تھے جو انسانوں کو آتے ہیں اس پہ غمی بھی آتی تھی وہ ڈسہارٹنڈ بھی ہو جاتا تھا وہ ڈس اپوائنٹڈ بھی ہو جاتا تھا اس پہ خوشی بھی آتی ہے اس کو بھوک بھی لگتی تھی اس کو پیاس بھی لگتی تھی وہ زخمی بھی ہوتا تھا یہ سارے تقاضے ہیں کس کے انسان کے ہیں یہ سارے تقاضے کس چیز کے انسان کے تو اب اللہ کریم نے فرمایا کہ ان لوگوں نے بھی بشر کے نبی ہونے پر اعتراض کر دیا بشر کے جو شیخ مرحوم نے فرمایا کہ ہمارے دوست نبی کے بشر ہونے پر اعتراض کرتے ہیں اس نے فرمایا یہ ذرا دوسری جانب سے وہ بشر کے نبی ہونے پر اعتراض کر رہے تھے کہ بشر تو ہے لیکن انڈرسٹوڈ کیونکہ ان کے سامنے تھے کاجے پیٹے تھے سارے تقاضے انسانی تھے تو وہ کہتے تھے کہ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ کیا ہے انسان ہے لیکن انہوں نے کہا کہ انسان پیغمبر نہیں ہو سکتا انسان پیغمبر نہیں ہو سکتا تو شیخ نے فرمایا کہ ہمارے دوست کہتے ہیں کہ بھائی یہ نبی تو ہیں اس میں کوئی شک نہیں لیکن نبی انسان نہیں ہو سکتا صحیح انہوں نے کہا کہ نہ وہ بیلنس رکھ سکے اور نہ یہ بیلنس رکھ سکے وہ بھی ہچکولے کاتے گئے ایمانی اعتبار سے یہ بھی ہچکولے کہا رہے ہیں ایمانی اعتبار سے کہ بھائی قرآن واضح کہہ رہا ہے کہ فقالوا ابشر انہوں نے کہہ دیا آیا بشر ہمیں ہدایت کرے گا یعنی دیکھ پاس انڈرسٹوڈ یہ کر دیکھ پاس ویزیبل دے کہ بشر کہ وہ انسان ہے لیکن انسان پیغمبر نہیں ہو سکتا ان کا اعتراض تھا انسان کے پیغمبر ہونے پر فقالوا ابشر یا دنیا ایک دوسری جگہ کیونکہ ایک انسر ذرا کلیئر ہوتا ہے ہم نے بھجوا دیا تھا نوح علیہ السلام کو اس کے قوم کے پاس انی لکم نذیر مبین کہ میں آپ کے لیے نذیر مبین واضح ڈرانے والا ہوں بندگی نہ کرو مگر ایک اللہ کی انی اخاف علیکم میں ڈرتا ہوں آپ لوگوں پہ عذاب یوم علیم دردناک دل کے عذاب سے فقال الملأ الذین کفروا من قومہ سرداروں نے کہہ دیا جو کافر ہو چکے تھے اس کے قوم میں سے مانا رہا کا ہم نہیں دیکھتے آپ کو الا بشر مثلنا مگر آپ ہمارے جیسے انسان ہیں یہ تو مجھے بولے کیا آپ ہمارے جیسے کیونکہ آپ ہمارے چچا زاد ہیں آپ ہمارے چچا زاد ہیں فرام دا سیم جین لائن سیم ٹرائب یو آر تو آپ ہیں ہمارے چچا زاد اور انسان ہیں تو بشر پیغمبر نہیں ہو سکتا ہے مانا رہا کا الا بشر مثلنا سورہ انبیاء ما یاتی من ذکر من رب محدث نہیں آتے انہیں آتا ان کے پاس کوئی بھی بیان ان کے پروردگار کی جانب سے یا ریمائنڈر ان کے پروردگار کی جانب سے محدث تازہ بتازہ جو تازہ بتازہ ریمائنڈر ان کے پاس پہنچ جاتا ہے الاستر
سمعوا سن تو لیتے ہیں وہم یلحقون لیکن پھر تکتے اڑاتے ہیں وہ سن لیتے ہیں پیغمبر جو تازہ بتازہ میسج دے رہتا ہے یہ سن لیتے ہیں لیکن پھر کیا کرتے ہیں مسخرے اڑاتے ہیں وہم یلحقون لاہیتن قلوبهم ان کے دل غافل ہیں لاہیتن قلوبهم ان کے دل غافل ہیں واسر النجوى الذين ظلموا اور ظالم لوگ خفیہ میٹنگ کرتے ہیں تو خفیہ میٹنگ میں ان کا ایجنڈا کیا ہوتا ہے الہذا الا بشر مثلكم یہ کیسے پیغمبر ہو سکتا ہے آج جیسا انسان پیغمبر ہو سکتا ہے ان کو بشریت سے انکار نہیں تھی کیونکہ وہ تو ویسے بول رہا ہے دیکھو انڈرسٹوڈ فیکٹ الہذا الا بشر مثلكم یہ آج جیسا انسان ہے یہ پیغمبر نہیں ہو سکتا مومنوں اس کے بعد تیسری یا چوتھی سورت تیسری دوسری نمبر 23 وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ تاکہ ہم نے بھجوا دیا تھا نوح علیہ السلام کو اس کے قوم کے پاس فقال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ ایک اللہ کی بندگی کرو افلا تتقون فقال الملأ الذین کفروا من قومه اس کے قوم کے سرداروں نے جو کافر ہو گئے تھے اس کے قوم سے انہوں نے کہہ دیا ما ہذا الا بشر مثلكم یہ آپ جیسا انسان ہے یہ کیسا پیغمبر ہو سکتا ہے محاذا الا بشر مثلكم آپ جیسا انسان ہے یہ کیسے پیغمبر ہو سکتا ہے سورہ شعراء شعراء شورا نہیں شعراء صالح کا واقعہ ہے آیت نمبر 153 قالوا قوم صالح نے کہہ دیا صالح علیہ السلام نے صالح علیہ السلام سے انما انت من المسحرین آپ پہ جادو کیا گیا ہے انما انت من المسحرین آپ پہ جادو کیا گیا ہے آپ میجک افیکٹڈ ہیں یہ لفظ استعمال کر سکتے ہیں جس پہ جادو ہو چکا اور اس کا اثر بھی ظاہر ہو چکا ہے تو کیا کہہ سکتے ہیں میجک افیکٹ کہہ سکتے ہیں کیا جادو سے متاثر ہے آپ کا ذہن ٹھیک کام نہیں کر رہا اور پیچھے ما انت الا بشر مثلنا آپ نہیں مگر انسان ہے ہمارے جیسے تو ہمارا جیسا انسان وہ پیغمبر نہیں ہو سکتا ہے آیت نمبر 185 قوم شعیب کا تذکرہ ہے 185 قالوا قوم شعیب نے کہہ دیا شعیب علیہ السلام سے انما انت من المسحرین پہ جادو کیا گیا ہے وما انت الا بشر مثلنا آپ ہمارے جیسے بشر ہیں اب ہمارے جیسے بشر ہیں تو ہمارا جیسا بشر پیغمبر نہیں ہو سکتا سورہ یاسین سورہ یاسین میں سورہ یاسین میں سورہ کہف آیت نمبر 110 بالکل آخری آیت قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي آپ کے دیدے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو ثابت انبیاء کا تذکرہ میں نے مسلم نے خروار حالانکہ ہر پیغمبر سے یہی کہا گیا کہ آپ انسان ہیں ہم انسان کو نبی نہیں مانتے ہم انسان کو نبی نہیں مانتے اور یہ پیغمبر کا خصوص تذکرہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم قل انما انا بشر پاتے کہ میں انسان ہوں مثلکم آپ جیسا یہ پیغمبر خود کہہ رہا ہے اللہ اس سے کہلوا رہا ہے کہ آپ لوگوں سے کہہ دیں سورہ کہف بالکل آخری آیت
قل انما انا بشر مثلكم آتي دي کہ پاتے میں انسان ہوں مثلكم آپ جیسا یوحا الیا مجھے وحی کی جاتے انما الہکم الہ واحد تو عام انسانیت میں آپ کے ساتھ ایکول ہوں میری پرائیورٹی یہ ہے کہ مجھے اللہ کی جانب سے میسج آتا رہتا ہے پورے بنی اسرائیل اس سے ایک سورت آگے پیچھے آگے ہم اس کو کہتے ہیں جو آگے گزر چکا نمبر 90 عزیز آبا سمجھ گئے پاکستان میں 90 بڑا مشہور ہے حضرت صاحب سمجھ گئے بس یہ سجاد آپ کو بتایا وہ ذیشان ہے نہیں اس کو تفصیلات سارے معلوم یہ تو پاکستان میں بڑا مشہور ہے 90 عزیز آباد وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا مشركين مكان رسول پاک سے کہہ دیا ہم ایمان نہیں لائیں گے مگر بعد ازاں کہ آپ جاری کر دیں ہمارے لیے من الارض مکے کی زمین میں ینبوعا چشمہ آب صاف ڈرنکنگ واٹر منرل واٹر کا چشمہ ہونا چاہیے منرل واٹر کا چشمہ ہونا چاہیے مکے کے اندر ہم سمجھیں گے پھر آپ نبی ہیں او تکون لک جنت من نخیل یا آپ کے لیے بہت بڑا باغ ہو کھجور کا وعنب اور انگور کا اور صرف یہ نہیں اب مکہ میں کھجور اور انگور کا تصور سبحان اللہ چٹانے ہی چٹانے ہیں کہیں زمین نظر آ رہی ہے کالے پہاڑ انہوں نے کہا کہ یہاں پہ کھجور اور انگور کے باغات ہونے چاہیے آپ کے او تکون لک جنت من نخیل وعنب فتفجر الانہار خلالها تفجیرا اور پھر آپ جاری کر دیں اس کے درمیان ڈھیر ساری نہریں اچھا اگر یہ نہیں کر سکتے او تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا پھر توڑ ڈالے ہمارے اوپر آسمان کو جس طرح آپ خیال کرتے ہیں ہمیں ڈراتے رہتے ہیں آسمان ٹوٹ جائے گا عذاب آ جائے گی تو پھر آسمان کو توڑ ڈالے ہمارے اوپر او تاتی بل اور اگر یہ بھی سب کچھ نہیں کر سکتے اور آپ اپنے کو منوانا چاہتے بطور پیغمبر کے تو اس کے لیے ایک شرط کہ خدا مکے میں آ جائے اور اکیلا اگر وہ آ جائے پھر بھی ہم نہیں مانیں گے پھر پھر پروٹوکول فرشتوں کے پروٹوکول کے ساتھ آ جائے اور تاتی باللہ والملائکہ تبیلا یا آپ لے آئے اللہ تعالیٰ کو ملائکوں کے فوج کے ساتھ تو ہم مان لیں گے کہ آپ پیغمبر ہیں او یکون لک بیت من زخرف یا آپ کے لیے بہت بڑا کیسر اور گولڈ کا بنا ہوا مکے کے کالے پتھروں کا بنا ہوا نہیں ہاں اس کے برک سارے کس چیز کو گولڈ کے زخرف کا بنا گولڈ او تکون لک بیت من زخرف او ترقا فی السمائے یا آپ آسمان پہ چڑھتے رہے پھر ہم مانیں گے لیکن اگر آپ چڑھتے بھی رہے اس طرح مانیں گے نہیں وَلَن نُؤْمِنَ لِرُقِيكَ ہم آپ کے چڑھاوے پر یقین نہیں رکھیں گے حَتَّى تُنَزِّلَ عَلَيْنَا كِتَابًا نَقْرَؤُهُ مگر بعد ازا کہ آپ اپنے ساتھ ایک خط لے آئیں اللہ سے واپسی میں جب آئیں تو خط لے آئیں اور ایسا خط ایسا نو کہ ہیبرو میں لکھا ہوا ہے کبھی کبھار کچھ آرکیالوجی والوں کو چیز ملتی ہے اس کی پڑھائی ان سے پڑھی نہیں جاتی کیونکہ وہ زبان گم ہو چکی ہے دنیا میں باقی نہیں نے تو انہوں نے کہا ایسی زبان میں لکھا ہم نہیں مانیں گے حتیٰ تنزل علینا کتابا خط ہو نقر ہو جسے ہمارا عام آدمی بھی پڑھ سکے صحیح سلین لینگویج میں ہو جسے عام آدمی بھی پڑھ سکے مکے کا اب یہ سارے ڈیمانڈس کر دیے اللہ کریم نے ایک ہی وہ کہتے ہیں کہ سو سنار سنار کی اور ایک بہت اللہ کریم نے ایک جواب دے دیا کہ بلا کے دیجئے سبحان رب what you are thinking What you are thinking? What a stupid people you are. کیا بے وقوف ہو گئے آپ یہ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں هل كنت الا بشر رسولا میں تو انسان ہوں اور پیغمبر ہوں یہ کام انسان کے نہیں یہ کام اللہ کے ہیں آپ مجھے خدا بنا رہے ہیں هل كنت الا بشر میں تو انسان ہوں رسولا اور پیغمبر تو واپس اپنے سبق پر کانسیپٹ کلیئر ہو گیا بل عجب
حلبو انجام منزل منهم بلکہ لوگ تعجب کر چکے اس بات سے کہ آگیا ان کے پاس منزلوں نے گرانے والا پیغمبر منہم ان کے جنس میں سے انسان ہے. تو انسان کی نبوت پہ ان کو اعتراض ہے, انسان کے نبی ہونے پر ان کو اعتراض ہے. فقال الكافرون تو کافروں نے کہہ دیا ہاذا شیء عجیب یہ بڑا اجنبی قسم کا کانسیپٹ ہے. ایزا متنا وکنا ترابا آیا جب ہم مریں گے اور ہو جائیں گے ہم مٹی تو پھر زندہ کیے جائیں گے. ذالک رجع بعید یہ ریٹرن یہ عقل سے بہت دور بات ہے, تو لاجیکل قسم کا کانسیپٹ ہے, یہ کیا غیر منطقی اور غیر معقول اور ان ریزنیبل کانسیپٹ. ذالک رجع بعید یہ ہمارا ریٹرن ان پریویس فارم دیٹ از این ان ریزنیبل کانسیپٹ, عقل مانتی نہیں. اب یہ اللہ کا جواب, قد علمنا ما تنقص الارض منهم. آسو صاحب نے نکال لیا صفحہ نمبر 519 سورہ قاف, نکال لیا آیت نمبر 4. قد علمنا ما تنقص الارض منهم اللہ کریم فرماتے ہیں ہم جانتے ہیں ما تنقص الارض منهم وہ سارے ذرات جو زمین کا جاتے ہیں ان میں سے. ہمیں ایک ایک ذرے کا پتہ ہے کہ کون کون سا ذرہ زمین نے کھا لیا ہے اور کون کون سا ذرہ ابھی تک اپنے فارم میں باقی ہے. اللہ کریم فرماتے ہیں کہ یہ ری اسمبل کرنا تو اس کے لیے مشکل ہوگا جس کو پتا نہیں کہ وٹ از ڈیکمپوزڈ اینڈ وٹ از ان اٹس پراپر فارم سٹیل, کہ کیا چیز ابھی تک پراپر فارم میں ہے اور کیا چیز ٹوٹلی ڈیکمپوز ہو چکا ہے. اللہ کریم فرماتے ہیں مجھے تو ذرے ذرے کا پتا ہے تو میرے لیے ری اسمبل کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. حدیث میں آیا امام مسلم نے ایک حدیث نقل کی ہے, آپ لکھیے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل بنی آدم یا کل التراب الا عضو الذنب, بنی آدم کے سارے بدن کو مٹی کہا جاتی ہے لیکن عضو الذنب کو نہیں کہتی. الا عضو الذنب, عضو الذنب کو نہیں کہتی. اب عضو الذنب مجھے دیکھیے, لٹرلی عضو الذنب وہ چیز ہے وہ جو ڈارون کی تیوری میں ہے, ڈارون کی تیوری میں ہے کہ جہاں سے دم کٹا ہوا ہے بیٹھتے بیٹھتے وہ بندر کا دم کیا ہو گیا, وہ چھوٹا ہو گیا, کٹ گیا, گستا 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 ختم ہو گیا, بعد میں انسان کا شکل اس نے اڈاپٹ کر دیا. دیکھ ڈارون کی تیوری صحیح. اب وہ تو دم کٹی جگہ اس کو کیا کہتے ہیں انگریزی, اسپائن کارڈ کا جو بالکل اینڈ ہوتا ہے بیک بون کا, جہاں سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ انسان کا بھی دم کٹا ہوا ہے. انگریزی میں زوالی میں اس کے لیے پراپر ورڈ ہے مجھے یاد نہیں, تو آپ فائنڈ آؤٹ کریں کہیں سے, زوال جی میں فائنڈ آؤٹ کریں کہیں ڈکشنری میں لکھا ہوگا, زوال جی کی ڈکشنری میں صحیح. لیکن وہ جو اسپائنل کارڈ کا بالکل اینڈ ہے, اب عربوں کو معلوم ہے بٹ وہ زنب اس کو کہتے ہیں, لیکن جب رسول پاک نے کہہ دیا کہ بنی آدم کے سارے بدن کو مٹی کہا جاتی ہے اور وہ زنب باقی رہ جاتا ہے, اب فوراً صحابہ چونک گئے کہ بھائی بھائی جس کو زنب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈڈ ناٹ مین دیٹ پارٹ آف اسپائنل کارڈ, کہ یہاں پہ عضو الذنب رسول پاک نے کسی اور چیز کے لیے استعمال کر دیا ہے, تو انہوں نے فوراً کہہ دیا ماں عضو الذنب یا رسول اللہ, اللہ کے نبی یہ عضو الذنب سے آپ کا کیا مراد ہے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عربوں کو, چونکہ وہ سادہ لوگ تھے, صرف فارمنگ کو جانتے تھے, گرین کو جانتے تھے, مسٹرڈ گرین کو جانتے تھے, وہاں پہ جب مثال دی جاتی سب سے چھوٹے ذرے کی تو کس چیز کی مسٹرڈ. اب ہمارا تو ہے وہ تو مائکرو ٹیکنالوجی کا دور ہے, تو مائکرو ٹیکنالوجی میں تو آصف صاحب کوئی اپنے فن کے متعلق کوئی مثال دے گا اور وہ خلیل اپنے فن کے اور آپ اپنے فن کے اور یہ اپنے فن کے, کہ جو چیز آپ کے فیلڈ میں آپ کو مائکرو معلوم ہو تو آپ مثال دیں گے صحیح. اب سادہ حربوں کو آپ سمجھائیں گے تو کس انداز سے سمجھائیں گے, یعنی آج سے میرے خیال میں 50 سال پہلے یا 100 سال پہلے, چلے 100 سال پہلے اگر ہندوستان اور پاکستان کے سادہ لوگوں کو آپ بیکٹیریا کا تذکرہ کر جاتے ہیں صحیح, کہ یہ جو زخم ہے اس میں تو اتنے وائرس پڑ گئے ہیں پتہ نہیں بڑھ ملیا نہیں, تو کہیں گے کیا بکواس کر رہا ہے, یہ کوئی عقل میں آنے والی بات ہے, کیونکہ ان کے پوٹ سے باہر صحیح. تو ہر لوگ کو حضور سمجھاتے رہے, تو جب فرمایا کہ عضو الذنب باقی رہے گا تو صحابہ نے فوراً چونکے کے لیے عضو الذنب کیا چیز ہے, تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مستحبت خردل یہ مسٹرڈ گرین جیسے ذرات ہے انسانی بدن کے, مسٹرڈ گرین جیسے ذرات ہیں. اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن میں تو اللہ نے القاء کر دیا
کہ یہ آپ اس انداز سے اب یہ آپ فائنڈ آؤٹ کریں گے کہ وٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واز مینٹ دیئر بیسڈ اپان ہز سائنٹیفک ٹیکنالوجی نہیں یا سائنٹیفک نالج نہیں کیونکہ اس نے تو ایک جملہ ہے کہ دیا کہ اللہ نے جو القاء کر دیا کہ میں تو حبت خرد لیں سو وی فائنڈ آؤٹ ایز فار ایز اوور کیس آف ٹیکنالوجی اینڈ سائنس ایز والے از کنسرن کہ مے بی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واز ٹاکنگ ڈیٹا اباؤٹ ٹیشو کلچر ڈی این اے ڈی این اے کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم فکر کر رہے تھے کہ ڈی این اے سے ان کو ری اسمبل کروایا جائے گا بس ان میں آگے یہ کتنا واضح ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مزید وضاحت کرتے ہوئے فرمایا کہ بن ہوئی ہوتا وہ فی ہی یوگ کا اسی چیز سے انسان کو پیدا کیا جاتا ہے من ہوئی ہوتا اسی سے انسان کو پیدا کیا جاتا ہے اور حضور پاک فرماتے ہیں کہ اس کی گروتھ بھی اسی کے کمبینیشن سے ہوتا رہتا ہے صحیح تو وہ زمانہ تو سائنس کا نہیں تھا بس حضور وحی کے اساس پر صرف یہی کہہ سکتے تھے وہ کوئی سائنس کے پروفیسر تھوڑے تھے وہ کسی لے میں پڑھانے والے تو نہیں کیا سائنس پڑھا رہے تھے وہ تو شریعت کے علم پر تھے تو اس نے تو وحی کے اساس پہ ایک پوائنٹ دے دیا کہ نہ یوں سوچ پائیں گا اور تو یہ حدیث آپ اپنے پاس لکھیں یہ جو الفاظ میں نے کہہ دیے اس کا ترجمہ لکھیں کہ حضور نے فرمایا کہ ساری انسانی باڑی کو مٹی کہا جائے گی اور اس کو زنب کا لفظ لکھی عین جیم بے اور پھر الف لام اور وا نون با اور اس کو زنب اور یہ بھی لکھیں کہ لٹرلی اس کا معنی سارے عربوں کو معلوم تھا کہ اگر بزن اسپائنل کارڈ کے اینڈ کو کہتے ہیں تو ان کو پوچھنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی وہ تو میز اپنے زبان کو جانتے تھے لیکن حضور نے جس انداز سے یہ لفظ استعمال کر لیا تو انہوں نے باٹم لائن پک کر دیا کہ یہاں تو حضور کا مراد اسپائنل کارڈ کا اینڈ نہیں ہے تو فوراً انہوں نے چونک کر کے دیا ہونا ہٹ بزن اب جی اٹ بزن سے آپ کا کیا مراد ہے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہوں نے کہہ دیا کہ اور زنب کیا ہے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مستحبت خرد ہے یہ انسانی بدن کے اندر مسٹرڈ گرین جیسے ذرات ہیں من ہو یخلا تو فیہ یرکب اسی سے پیدا کیا جاتا ہے اسی سے اس کے بدن کی کمبینیشن ہوتی ہے یا کمپوزیشن ہوتی ہے انسانی بدن کی ترکیب کے لیے کمبینیشن کے بجائے کمپوزیشن اچھا لفظ ہوتا ہے کیوں سر خلیف صاحب آپ لوگ سائنسدان ہیں آئیڈیا تو حضور نے دے دیا یو شوڈ گو دا ڈیٹیلس ڈی ایز ویری کلوز ٹو دیٹ ویری کنسنٹ بس وہی چیز ہے تو حضور علیہ السلام اب اگر وہ وہاں یعنی وہی کے ذریعے اگر اس کے ذہن میں الٹا بھی ہوتی ڈی این اے کا کہ یہ ڈی این اے ہے تو اور لگے تو یہ ڈی این اے کیا بلا ہے صحیح اگر کہ وہ بکر وغیرہ کو عمر ڈسٹرب کرتے تھے یہ ڈی این اے کیا بلا ہے وہ مانا تو ڈی این اے ٹیکنالوجی کا نہیں تھا صحیح تو جب حضور نے کہہ دی مستحبت خرد لیں تو مسٹر گرین ہر ایک آدمی جانتا تھا یہی الفاظ اور یہی تصورات جو پیغمبر دے رہے ہیں ایک ایک لفظ کیا رہا ہے کہ وہ اللہ کے نبی تھے حالانکہ ایک آدمی جس نے الف با تا سا اور اے بی سی بھی نہ پڑھا اور اتنی ٹیکنیکل باتیں کرتا ہے اب وہ اپنے مائنڈ کو اپلائی کرتے ہوئے تھوڑا کرتا ہے وہ تو جو کچھ کرتا ہے وہ تو صرف ریلے ہوتا ہے پیغمبر تو صرف ریلے کرتا ہے